अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहि लज़ीन अस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यंफ़अनी वज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। सूरह अल-मुम्तहिना। सूरह अल-मुम्तहिना मदनी सूरत है। इसमें 2 रकूआत और 13 आयात हैं। इसका नाम मुम्तहना इस हवाले से कि इसकी आयत नंबर 10 में हुक्म दिया गया है कि जो औरतें हिजरत करके आएं और मुसलमान होने का दावा करें उनका इम्तिहान लिया जाए, तो इसी मुनासिबत से इसका नाम अल-मुम्तहना रखा गया। अच्छा, इसको 2 तरह से इसका नाम आता है। एक तो आता है अल-मुम्तहना। मुम्तहना का मतलब होता है वो औरत जिसका इम्तिहान लिया जाए, और मुम्तहिना के मतलब वो जो मुम्तहिना भी इसका नाम आता है। और मुम्तहिना के क्या मतलब होते हैं कि वो इम्तिहान लेने वाली सूरत। तो दोनों ही नाम इसके आते हैं, यानी वो सूरत है जिसमें इम्तिहान लेने का तस्करा किया गया है और इसमें उस औरत के इम्तिहान लेने का बताया गया है जिस औरत का इम्तिहान लिया गया। तो कब नाजिल हुई है? इसका ज़माना नज़ूल बेसिकली फतह मक्का से पहले का है। हुआ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया का मामला किया, तो ये सुलह हुदैबिया फतह मुबीन करार पाई। हम सूरह फतह डिटेल से पढ़ चुके हैं और उसमें हमने देखा कि क्या कॉजेज बने फतह मक्का से पहले सुलह हुदैबिया के, और अल्लाह ताला ने इसको क्या फरमाया था, इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, कि हमने आपके लिए फतह मुबीन आपको अता फरमा दी। तो ये फतह मुबीन वो फतह थी जिसमें मुसलमानों ने बेसिकली मुशरिकीन मक्का के साथ एक मुआहिदा किया था, और पीस ट्रीटी जो है ना, वो पीस ट्रीटी का मुआहिदा किया गया था कि 10 साल तक आइंदा मुसलमान और मुशरिकीन आपस में जंग नहीं लड़ेंगे। और मुशरिकीन हर तरह के मुशरिक इसमें शामिल थे, और ख़ास तौर से वो कबीले जो मुसलमानों के हलीफ थे वो भी इस मुआहिदे में आते थे, और वो कबीले जो मुशरिकीन के हलीफ थे वो भी इस ट्रीटी के मुताबिक उसमें बाउंड थे कि वो भी लड़ाई नहीं करेंगे। तो 2 कबीले थे, बनु खुज़ा ये और एक बनु बकर। बनु खुज़ा मुसलमानों का हलीफ कबीला था, और बनु बकर ये कुरैश का ये मक्का का कुरैश मक्का का हलीफ कबीला था। इनके दरमियान आपस में कुछ बुग़्ज़ और कुछ लड़ाई वगैरह का मामला था। थोड़े अरसे तक तो वो इस सुलह हुदैबिया के हवाले से इस पर कायम रहे और लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ, लेकिन इस सुलह के तकरीबन 1.5 साल के बाद बनु खुज़ा और बनु बकर की आपस में लड़ाई हो गई, और बनु खुज़ा वालों ने बनु बकर वालों ने बनु खुज़ा के साथ जब लड़ाई की तो बहुत ज़्यादा उनका जो है खून खराबा भी हुआ, और ये ज़ाहिर मुआहदे के खिलाफ सारा का सारा मामला था। तो बनु खुज़ा वाले हरम में गए और वहाँ पर जाके उन्होंने पनाह ली। जब ये वहाँ पनाह लेने के लिए गए तो कुरैश मक्का को चाहिए था कि वो बनु बकर वालों को, जो उनके हलीफ कबीले थे, उनको इस बात से रोकते और उनको मना करते कि मुआहिदे की खिलाफ वर्जी क्यों कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने ना सिर्फ उनको रोका नहीं, बल्कि उल्टा उन्होंने बनु खुज़ा वालों को मजीद तंग करना शुरू कर दिया और बनु बकर की भरपूर मदद भी की। जब बनु खुज़ा वालों ने ये देखा कि कुरैश मक्का वाले भी बनु बकर का साथ दे रहे हैं और मुआहिदे की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, तो उनके अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस बात को पहुंचाने के अलावा उनके पास अब कोई चारा न था। लिहाजा उनके 40 लोग जो हैं वो फरियाद लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना पहुंचे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सारे के सारे मामले को गोश गुजार किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश की इस अदबा देहदी के ऊपर बहुत सदमा और अफसोस हुआ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के आगे 3 शर्तें रखी। एक शर्त तो आपने ये रखी कि जो बनु खुज़ा के मक़तूलीन थे, कत्ल हुए थे जो लोग, उनका खून बहा अदा किया जाए।
दूसरी शर्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रखी कि कुरैश बनु बकर की हिमायत से दस्तबरदार हो जाए और उनकी बिल्कुल हिमायत ना करे। और तीसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या फिर ये करो, ऐलान कर दो कि जी सुलह हुदैबिया का मुआहदा ख़त्म हो गया। तो कासिद ने जब ये शराइत कुरैश के सामने पेश की तो उनका एक नौजवान शख्स था, फर्त बिन उमर, वो एकदम से उठा और उसने आगे से ऐलान कर दिया कुरैश के मक्का की तरफ से कि हमें सिर्फ तीसरी शर्त मंजूर है, यानी कि हमने ऐलान कर दिया है कि सुलह हुदैबिया का मुआहदा ख़त्म है हमारी तरफ से। तो कासिद वापस गया और वापस जाके जब जब कासिद वहां से चला गया तो अब इनकी अकल ठिकाने आई। उस वक्त तो जोश में आके उन्होंने ऐलान कर दिया था, लेकिन अब जब होशो हवास दुरुस्त हुए तो इन्हें फिक्र आना शुरू हो गई और उन्होंने ये कहा ये हमने क्या कर दिया, ये तो हमने ये मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर दी। और जो शैतान जब आता है ना, अजल तो मिन शैतान, जल्दबाजी तो शैतान की तरफ से होती है। अब वो खुल्लम खुल्ला जब मुआहदे की खिलाफ वर्जी और बदअहदी का मामला हो गया इनकी तरफ से, तो अब इनको होश आई और उन्होंने कहा कि अब ऐसा करते हैं, दोबारा से मुआहदे की तजदीद करते हैं और अबू सुफियान को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजते हैं। तो चुनाचे अबू सुफियान तो मुआहदे की तजदीद के लिए इसको रिन्यू करने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना गया और जाकर उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तजदीद मुआहदा की दरख्वास्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना कर दिया कि नहीं, क्योंकि हम कुरान में हुक्म आ चुका था कि अगर कोई मुआहदे की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी करता है तो तुम भी उस मुआहदे को अली अलान उनके सामने फेंक दो और फिर उनके खिलाफ कोई एक्शन लो अगर तुमने करना है। तो अब जब वो तजदीद मुआहदा के लिए गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको स्ट्रेट अवे मना कर दिया। नबी कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना होने के बाद वो रवायात से पता चलता है कि वो हज़रत अबू बकर के पास गया, उन्होंने भी मना कर दिया। फिर उसके बाद वो हज़रत उमर के पास गया, हज़रत उमर ने भी मना कर दिया। हज़रत अली के पास गया, हज़रत अली ने भी मना किया। और फिर हज़रत उस्मान के पास गया, उन्होंने भी मना किया। उसके बाद वो हज़रत अली के पास गया, वहाँ पे हज़रत फातिमा भी थी, उनके पास भी गया, तो सब ने मना कर दिया। बस एक चीज़ हज़रत अली ने उनको ये समझाई कि भाई मुझे सिर्फ यही बात समझ में आती है कि तुम जो है वो ऐलान ही कर दो कि अपनी तरफ से कि भाई मैं मुआहदे की तजदीद कर रहा हूँ, नहीं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जो डिसीजन ले लिया उसके आगे हम अब कुछ नहीं कर सकते। तो लिहाजा उसने क्या किया, उसने बस जाके एक तरफ खड़े होकर मस्जिद नबवी में ऐलान कर दिया कि मैंने मुआहदा हुदैबिया की तजदीद कर दी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इस तजदीद तो कबूल नहीं किया था। लिहाजा अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों के खिलाफ, चूंकि मुआहदे की खिलाफ वर्जी की जा चुकी थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों के खिलाफ अब लश्कर कशी का इरादा किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इरादे के लिए सब लोगों की मुशावरत, जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था और आप सल्लम हर काम से पहले मुशावरत किया करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब सहाबा कराम को जमा किया और उनसे मुशावरत की और पीछे से अपनी जो जोजा को ये ताकीद कर दी कि वो सफ़र का सामान जो है वो जमा कर दें। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया कि उन्होंने सफ़र कहाँ करना है और किस जगह का उनका इरादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही क्लोज अपने जो सहाबा कराम थे उन सब से मुशावरत की और ये वो सहाबा कराम थे जो महाजिर थे, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करके अपना घर बार माल असबाब तमाम चीज़ों को तर्क करके सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए अल्लाह व रसूल के शौक़ में और अल्लाह कलमा को बुलंद करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ न सिर्फ हिजरत करते हैं, अंसार बनते हैं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फिर जंगों में भी साथ देते हैं और हर तुल इम्कान अपनी जान और मालों से जन्नत के सौदे करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी किसी भी अमल पर किसी किस्म का शक नहीं था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा कराम के साथ मिलकर मुशावरत की और उनसे डिस्कस करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये बता दिया कि ये अब हमने मक्का की तरफ जो है वो चढ़ाई करनी है, उनकी तरफ तैयारी करनी है, लिहाजा इसकी तैयारी की जाए और इस मामले को कंप्लीट सीगाए राज में रखा जाए, पूरी तरह से पोशीदा तौर पर तैयारी करके और हम निकलेंगे और वहाँ तक इस बात की कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए।
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر کیوں کیا؟ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پورے کے پورے معاملے کو صیغہ راز میں رکھنا چاہا؟ اس لیے کہ ایک تو یہ کہ جنہوں نے مکہ کی طرف چڑھائی کرنی تھی، اور مکہ امن کی جگہ ہے، اور مکہ میں قتال جدال اور لوٹ مار یہ کسی قسم کی جائز اور حلال نہیں ہے۔ تو اگر مسلمان وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر مشرکین مکہ کو پہلے سے ہی پتہ چل جائے کہ مسلمان وہاں پر آ رہے ہیں، تو وہ ظاہر ہے وہ بھی لڑائی کی تیاری کر لیں گے، اور خواہ مخواہ میں خون ریزی اور جنگ کا معاملہ ہو جائے گا، جو کہ امن والی جگہ ہے، اور اس امن والی جگہ میں کسی قسم کی خون ریزی ہونا اللہ کو پسند نہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پسند نہیں تھی۔ دوسری بات یہ بھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بھی منع کیا کہ بہت سارے جو گھرانے تھے مکہ کے اندر، ان میں سے کئی لوگ ایسے تھے جو کہ اسلام قبول کر چکے تھے اور مسلمان ہو چکے تھے، لیکن ابھی تک وہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ نہیں آئے تھے۔ تو اگر مسلمان مکہ کے اوپر حملہ آور ہوتے تو کئی مسلمان گھرانے جو ہیں وہ مسلمانوں کا قتل مسلمانوں ہی کے ہاتھوں ہو جاتا۔ تو یہ بھی جو ہے یہ بالکل ایک فساد فی الارض کا معاملہ ہو جانا تھا، لہٰذا یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ کبیرے کا عمل ہو جانا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی روکنے کے لیے جو ہے وہ اس بات کو صیغہ راز میں رکھنا چاہا۔ اچھا، جب ایسا معاملہ ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بہت ہی ظاہر ہے کہ یہ جو اتنی امپورٹنٹ ایک چیز آپ کسی کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہوتا ہے کہ جو آپ کے ساتھی ہیں وہ آپ انہی کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں جن کے بارے میں آپ کو یقین ہوتا ہے کہ وہ آپ کا راز سیکرٹ رکھیں گے۔ اور راز کیا ہوتا ہے؟ ایک امانت ہوتی ہے، اور مومن امانت میں خیانت نہیں کرتا۔ حدیث میں آتا ہے نا، لا ایمانۃ لمن لا امانۃ لہ، اس کا کوئی ایمان ہی نہیں جو امانت کا پاس نہیں کرتا۔ تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس راز کو ایک امانت سمجھ کے سب لوگوں کے ساتھ شیئر کیا اور منع کر دیا کہ آگے کسی کو نہ بتایا جائے۔ اب آپ دیکھیں کہ شیطان کس طرح سے حملہ آور ہوتا ہے اور کس کس کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ ایسے صحابہ کرام جن کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قسم کی شک کی گنجائش نہیں تھی، تبھی تو اتنا صیغہ راز میں رکھ کے یہ ساری بات کی گئی اور ڈسکس بھی کیا گیا اور اس کا فیصلہ بھی کیا گیا اور بتایا گیا، تیاری شروع کی گئی، لیکن ان صحابی کے اوپر بھی شیطان حملہ آور ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک صحابی ہیں حاطب بن ابی بلتہ۔ اچھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں یہ بتایا تھا، قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ انما المال والبنون فتنہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے المال انما اموالکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہ، نہیں، انما اولادکم و ازواجکم عدو لکم فاحذروہ، کہ بے شک تمہارے مال اور تمہارے ازواج، تمہاری اولادیں اور تمہارے ازواج کیا ہیں؟ تمہارے دشمن ہیں، تو لہٰذا ان کے ساتھ ہوشیار رہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ یہ مال اور اولاد کیا ہے؟ فتنہ ہے۔ ایک طرف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ مال اور یہ تمہاری بیٹے، یہ اولادیں کیا ہیں؟ یہ دنیا کی زینت کا سامان ہے، ان کی محبت تمہارے دلوں میں ڈالی ہے۔ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ، آتا ہے نا کہ یہ حب الشہوات ہے، یہ عورتیں، یہ بیٹے، جہاں یہ حب الشہوات ہے، مرغوبات نفس ہیں، انسان کے دل میں ان کے لیے محبت اللہ نے ڈالی ہے، وہیں اللہ نے بتایا یہ تمہارے لیے آزمائش بھی ہے، یہ مال بھی، یہ تمہارے لیے اولاد بھی آزمائش ہے، یہ تمہاری اولاد، تمہارے ازواج تمہارے لیے کیا ہیں؟ تمہارے دشمن ہیں، لہٰذا ان سے ہوشیار رہنا۔ یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے محبتیں بھی ان کی ہمارے دلوں میں ڈالی، ان کو ہمارے لیے آزمائش بھی بنا دیا، اور ان کے کہا یہ تمہارے لیے دشمن بھی بن سکتے ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ محتاط رویہ اختیار کر کے چلنا، اور محتاط رویہ اختیار کر کے یہی چیزوں کو، انہی نعمتوں کو، انہی محبت بھری جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رشتے تمہیں عطا کیے گئے ہیں، انہی محبت بھرے رشتوں کو اپنے لیے آزمائش سمجھ کے انہی کے ساتھ ایسے معاملات تقوی کے ساتھ کر کے چلنا، بچ کے چلنا، یہ نہ ہو کہ تمہارا دامن ان کے محبت میں کہیں الجھ کے رہ جائے اور تم قیامت میں پھر امت کے بانجھ بن جاؤ، امت کے مسکین، امت کے فقیر بن کے رہ جاؤ۔ اب اللہ نے انہی محبتوں کے ساتھ طریقہ بھی ہمیں سکھا دیا، اور اللہ فرماتے ہیں قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ
وأخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين۔ اللہ نے طریقہ سکھا دیا ان محبتوں کو کیسے رکھنا ہے۔ ان سے کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں اور تمہارے رشتہ دار اور وہ جو مال تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارتیں جن کے مان پر جانے کا تم کو خوف ہے، اور وہ تمہارے گھر تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ سے بہتر عزیز ہیں، محبوب ہیں، تو پھر تم ٹھہر جاؤ، تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ نہ آ جائے، اور اللہ ظالم قوم کو، فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو کہا اللہ تعالیٰ نے جہاد فی سبیل اللہ سے رکنے میں اللہ کے اور اللہ کے نبی سے زیادہ اگر ان کی محبت حاوی ہو جائے گی تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا پھر انتظار کرو۔ اللہ نے گویا طریقہ مجھے اور آپ کو سکھا دیا کہ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، ایمان والوں کے دلوں میں تمام محبتوں سے زیادہ اللہ کی محبت ہوتی ہے۔ اس کے بعد کس کی محبت ہوتی ہے؟ اللہ نے کہ نبی فرماتے ہیں کہ تم میں سے کسی کا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ میں تم کو اپنی خواہشات، میں تم کو دنیا کی تمام چیزیں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، حتیٰ کہ تمہاری جان سے بھی زیادہ۔ اس کے بعد ایمان والوں کے دلوں میں ایمان والوں کی محبت جو ہے وہ راسخ ہوتی ہے اور سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو اللہ نے تو پیمانے اور طریقے بتا دیے، اور ان ساری محبتوں کو جو اللہ نے میرے اور آپ کے دلوں میں ڈالی ہے ان کے ساتھ تعلق کیسے رکھنا ہے اور کس حد تک رکھنا ہے اور کتنا رکھنا ہے اور کس انداز میں رکھنا ہے، یہ اللہ نے سارا کا سارا مجھے اور آپ کو طریقہ اور پیمانہ سکھا دیا۔ لیکن شیطان انسان کو انہی محبتوں کی جال میں پھنسا کر اور اپنے رخ پر لے کر آتا ہے اور حملہ کرتا ہے، اور جو اس کی ویک پوائنٹس ہوتے ہیں نا وہ انہی سے پکڑ کر اور اپنی چال اور چنگل میں اس کو پھنسا لیتا ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ یہ ایک بدری صحابی حضرت حاتب بن ابی بلتہ ہیں، ان کے دل میں نہ اللہ کی محبت کم تھی، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کم تھی، بلکہ ہر طرح سے انہوں نے اپنی جان مال سے جنت کے سودے کیے تھے، اور باقاعدہ طور پر بدری صحابی تھے، جنگ بدر مہاجر بھی تھے، اور جنگ بدر میں بھی یہ شامل ہوئے تھے، جنگ احد میں بھی شامل ہوئے ہیں، مطلب مختلف جنگوں میں انہوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے۔ لیکن بیوی بچوں کی محبت میں نہ شیطان نے ان کو ایسا پھنسایا کہ ان سے غلطی ہو گئی۔ ہوا یہ کہ ان کی بیوی بچے جو ہیں اور ان کے رشتہ دار مکہ میں موجود تھے، اور ان کے دل میں ایک خیال یہ آیا کہ میرا تو کوئی قبیلہ ہی نہیں ہے، مکہ ایکچولی مکہ کے اوریجنل باشندے نہیں تھے، یہ مکہ میں آ کے انہوں نے سٹے کیا تھا، تو ان کا کوئی قبیلہ نہیں تھا مکہ کے اندر۔ یہ اپنی بیوی بچوں کو مکہ ہی چھوڑ کر اور یہاں آ چکے تھے، مدینہ ہجرت کر لی تھی۔ اب ان کے دل میں یہ آیا کہ اگر ہم سب وہاں پر حملہ آور ہوں گے تو یہ نہ ہو کہ وہاں جو مسلمان ہیں اور وہاں پر جو میرے رشتہ دار ہیں مشرکین مکہ ان کو کسی قسم کا نقصان پہنچا دیں، اور وہ تو جن کے قبیلے ہیں وہ تو بچ جائیں گے، لیکن جن کے قبیلے نہیں ہیں ان کو تو نقصان نہ ہو جائے۔ تو بس اپنے بیوی بچوں اور رشتہ داروں کا ان کو خیال آ گیا، تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک خاتون تھی رقاصہ، وہ بیسیکلی پہلے بنی عبد المطلب کی لونڈی تھی، پھر آزاد ہو کر گانے بجانے کا کام کرنا شروع کر دیا تھا اس نے۔ تو یہ مدینہ آئی تھی اور اس نے آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی تنگ دستی کی کچھ شکایت وغیرہ کی، کچھ مال وغیرہ بھی مانگا اور مدد وغیرہ طلب کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حاجت کو پورا کر دیا، اور جب وہ مکہ جانے لگی تو حاتب بن ابی بلتہ نے ایک چپکے سے خط لکھا اور اس عورت کے حوالے کیا، اور اس عورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو سارا پلان تھا اس کے اندر، اس میں لکھ کر اس نے یہ کہا کہ تم نے جا کے سرداران مکہ کو یہ خط دینا ہے، اور یہ ان سے پہلے وعدہ لینا ہے کہ میں ایک شرط پہ آپ کو ایک خط پہنچاؤں گی کہ اور ایک خبر آپ کو تک پہنچاؤں گی
کہ آپ حاتب بن ابی بلتا کے رشتہ داروں کی جان کی امان دیں، پھر میں آپ کو جو ہے نا یہ خط پہنچاؤں گی۔ یہ بات لے کر سن کر اور اس نے حامی بھر لی، اور ظاہر ہے اس کے کچھ پیسے شیسے بھی لیے ہوں گے اس نے۔ اب اس نے جو ہے وہ جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس راز کو افشا کرنا تھا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا کام کر کے رہنا ہوتا ہے۔ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا کام بھی کر کے رہتا ہے اور اس کے لیے وسیلے اسباب بھی بناتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات غیب سے بتا دی اور ان کو خواب میں سے دکھا دی، یا ان کو یہ بات کا علم دے دیا کہ بھائی مطلع فرما دیا بہرحال اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر 3 صحابہ کرام کو، حضرت علی کو، حضرت زبیر کو اور حضرت مقداد بن اسود، ان تینوں کو اس خاتون کے پیچھے روانہ کیا اور فرمایا کہ دیکھو تیزی سے جاؤ اور وہاں پہ روضہ خاک کے مقام پر، جو کہ مدینہ سے تقریباً 12 میل تھا مکہ کی جانب، وہاں پر تمہیں ایک عورت ملے گی، اس کے پاس حاتب بن ابی بلتا کا ایک خط ہے، اور جس طرح بھی ہو وہ خط لے کر حاصل کرو اور وہ لے کر آؤ، اور اگر وہ دے دے تو پھر اس کو چھوڑ دینا، اور اگر نہیں دے تو اس عورت کو قتل کر دینا۔ یہ لوگ جب وہاں پر پہنچے، اس عورت کو پکڑ لیا اور اس عورت سے پوچھا کہ بھئی وہ کہاں ہے، وہ خط دو، تو اس نے منع کر دیا، اس نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے۔ انہوں نے اس کی تلاشی لی، وہ تلاشی میں بھی وہ خط نہیں ملا۔ اس عورت نے وہ خط کہاں رکھا ہوا تھا؟ اپنی چوٹیا میں یا جوڑے میں اس نے اس خط کو چھپا کر سنبھال کے رکھا ہوا تھا۔ تو جب اس نے بالکل نہیں نکال کے دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ یہ بات بتا چکے تھے کہ وہ خط اس عورت کے پاس ہی ہے اور اگر تمہیں نہ ملے تو قتل کر دینا، تو پھر انہوں نے اس کو دھمکی دی، اور اس کو جب دھمکی دی تو انہوں نے اس عورت نے کہا کہ اب تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے، ظاہر ہے یہ تو مجھے ختم کر دیں گے، تو اس نے اپنی چوٹی میں سے وہ خط نکال کر ان کو دے دیا۔ اچھا، خط لے کر صحابہ کرام نے دیکھیں پڑھا نہیں، کیونکہ یہ کیا تھا، یہ بھی ایک امانت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا حکم دیا تھا انہوں نے اتنا ہی عمل کیا، یہ نہیں کیا کہ خط لے لیا اور پھر خط کھول کے دیکھا کہ ایسی کیا بات تھی اس خط میں، ہم بھی تو دیکھیں کہ اس میں آخر کیا چیز تھی۔ انہوں نے کوئی ایسا معاملہ نہیں کیا اور خط لے جا کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کے پہنچا دیا۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس خط کو کھول کر پڑھا گیا تو اس میں سارا کا سارا معاملہ سب کے سامنے آ گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تم لوگوں کے اوپر چڑھائی کی تیاری کر رہے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کے شروع میں کیا تھا، حاتب بن ابی بلتا کی طرف سے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاتب بن ابی بلتا کو تو بلا لیا۔ حاتب بن ابی بلتا جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو کہ یہ کیا حرکت ہے، یہ تم نے کیا کیا ہے؟ تو آگے سے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے معاملے میں جلدی نہ فرمائیں، میں نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ اس بنا پر نہیں کیا ہے کہ میں کافر یا مرتد ہو گیا ہوں اور اب اسلام کے بعد کفر کو پسند کرنے لگا ہوں، بلکہ بات یہ ہے کہ میرے قریب ترین رشتہ دار جو ہے نا، وہ میرے اقربا، وہ مکہ میں مقیم ہیں، اور میں قریش کا قبیلے کا آدمی نہیں ہوں، بلکہ بعض قریشیوں کی سرپرستی میں وہاں پر آباد ہوا ہوں۔ تو مہاجرین میں سے دوسرے جن لوگوں کے اہل و عیال مکہ میں ہیں ان کو تو ان کے قبیلے بچا لیں گے، لیکن میرا کوئی قبیلہ وہاں پر موجود نہیں ہے جس کو کوئی بچانے والا ہو، اس لیے میں نے یہ خط اس خیال سے بھیجا کہ قریش والوں پر میرا ایک احسان رہے جس کا لحاظ کر کے وہ میرے بال بچوں کو نہ چھیڑیں اور تنگ نہ کریں۔ اس وقت روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اس وقت حاتب بن ابی بلتا کے بچے اور بھائی جو ہیں وہ مکہ میں ہی مقیم تھے، اور ایک اور سے بھی پتہ چلتا ہے روایت سے کہ ان کی ماں بھی وہیں پر تھی۔ تو جب انہوں نے صاف سچی بات ایسے بتا دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں انہیں کہا کہ نہیں تم مرتد ہو گئے ہو، تم کافر ہو گئے ہو، تم نے امانت میں خیانت کر دی اور تم جو ہے وہ کفر کو اب زیادہ پسند کرنے لگ گئے ہو، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً مان لیا کہ حاتب نے سچی بات کہی ہے، صدقکم، کہ تم نے بالکل سچی بات کہی ہے۔ اس بات سے ہمیں یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ ایک شخص اگر کبھی کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اب کبھی بھی انسان کو فیصلہ اس کی غلطی کو دیکھ کر نہیں کرنا چاہیے، یا اس کے اس غلط عمل کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، اس کے پچھلا ریکارڈ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کا پچھلا ریکارڈ کیسا تھا، اور اس کو ریکارڈ کو دیکھ کر پھر ہی کسی معاملے کو کے فیصلے کو کیا جائے۔
خیر ان کے سارا جو یہ معاملہ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ایکسکیوز کو ایکسیپٹ بھی کر لیا. تو حضرت عمر اٹھے اور انہوں نے آگے سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس منافق کی گردن مار دوں کہ اس نے آپ سے، اللہ سے، اس کے رسول سے اور مسلمانوں سے خیانت کی ہے. تو اور گردن مارنے کا کیوں کہا؟ کیونکہ ایک تو خیانت کی تھی، اور دوسرا یہ کہ یہ منافق ہو گیا، ان کے قول اور فعل میں تضاد ہو گیا، اور تیسری بات یہ ہے کہ شاید یہ مرتد ہو گئے اور یہ اسلام چھوڑ کر اب کفر کا ساتھ دے رہے ہیں، تو لہٰذا ان کو اب قتل ہی کر دیا جائے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر طرح سے منع فرما دیا، اور حضرت عمر کو یہ کہا کہ نہیں، اس شخص نے جنگ بدر میں حصہ لیا ہے، اور تمہیں کیا خبر کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اہل بدر کو ملاحظہ فرما کر کہہ دیا ہو کہ تم خود جو کچھ بھی کرو میں نے تم کو معاف کر دیا. تو یہ تو وہ لوگ تھے جنگ بدر والے کہ جنہوں نے اس وقت کچھ، ان کے پاس کوئی چیز نہیں تھی، نہ تیر، نہ تلوار، نہ اسلحہ، نہ ہتھیار. جنگ بدر میں تو وہ صرف اور صرف ایمان کی طاقت سے لڑنے کے لیے نکلے تھے نا، اور کس طرح سینہ سپر ہو کر گئے تھے. اور اس کے علاوہ وہ سب، جو انسان اپنی سارے کے ساری محبتوں کی قربانی دے کر، ترک کر کے اللہ کی راہ میں چھوڑ کر نکل آتا ہے، اس کے ایمان پہ کیسے شک کیا جا سکتا ہے؟ اور اب یہ اس کے اوپر سونے پہ سہاگا یہ کہ جو جنگ بدر کے ساتھ انہوں نے سارا کا سارا اپنا عمل دکھایا اور اپنا رویہ دکھایا، اس کے بعد تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے کہ ان کے ان اعمال کے اوپر ان کی اب ساری کی ساری خطائیں معاف کر دی ہوں. تو گویا اللہ کے نبی نے حسن ظن کیا ان کے حوالے سے کہ بھائی ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہو کہ میں نے تو تمہاری مغفرت کر دی ہے اور میں تو تمہیں بخش دینے والا ہوں، لہٰذا ان کو میں کیسے کچھ کہہ سکتا ہوں، ان کے تو اعمال اتنے بہترین اعمال تھے، لہٰذا ان کو چھوڑ دو. تو پھر حضرت عمر جو ہے وہ رو دیے اور انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول سب سے زیادہ جانتے ہیں، ہم کیا جانتے ہیں، وہ سب سے زیادہ جاننے والے ہیں. بہرحال کہنے کی بات یہ ہے کہ شیطان اگر آتا ہے انسان کے اندر تو اس کو کسی نہ کسی محبت میں الجھا کے، اس کو پھنسا کے اور اپنا کام کروا جاتا ہے. ہمیشہ وہ محبتوں کی جال میں انسان پھنساتا ہے. جو انسان کی ویکنس ہوتی ہے نا، شیطان ہمیشہ اسی ویکنس کے تھرو انسان کو پھنساتا ہے. اور ہمیں معلوم ہے نا، حضرت یوسف علیہ السلام کا جب ہم قصہ پڑھتے ہیں تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں حضرت یوسف علیہ السلام کی کتنی محبت تھی نا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اسی محبت سے ان کو آزمایا تھا. پھر ہم نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے وہ جو زلیخا تھی اس کے دل میں کتنی محبت تھی، تو اس محبت سے پھر کس نے آزمایا؟ اللہ تعالیٰ نے اس زلیخا کو آزمایا تھا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو دوسرے نبی آتے ہیں جن کے دل میں اللہ تعالیٰ کی کتنی محبت ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام. جی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ بالکل ایسے ہے کہ وہ تو خلیل اللہ نے ان کو لقب دے دیا نا کہ میرا دوست ہے یہ. تو ان کے دل میں اللہ کی اتنی محبت تھی، اور پھر جب ان کو اللہ نے آزمایا تھا تو کون کون سی محبتیں انہوں نے اللہ کے لیے ٹھکرائی تھی. اور جب ان کو بیٹا عطا کیا 90 سال کی عمر میں، اور وہ جب بیٹا دوڑ دھوپ کے قابل ہوتا ہے، تو اس بڑھاپے کی اولاد کی محبت حضرت ابراہیم کے دل میں کتنی کو زیادہ ہوگی. لیکن اللہ نے پھر یہی دیکھنا چاہا کہ ابھی بھی میری محبت اس کے اوپر حاوی ہے، کہ اپنی اولاد کی محبت اس کے اوپر حاوی ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ اپنے رویے سے دکھا دیا تھا کہ نہیں، اللہ کی محبت کے آگے تو یہ اولاد کی محبت بھی کچھ نہیں ہے، تو یہ میں اس کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. شیطان ہمیشہ انسان کو ان محبتوں سے آزماتا ہے جن کی محبت ان کے دل میں گھر کی ہوئی ہوتی ہے. اپنا محاسبہ کر کے دیکھنا ہے، اور ان محبتوں میں جن میں ہمارے دل کھپے ہوئے ہیں، ان محبتوں کے آگے جب بھی اللہ کی بات یا اللہ کے رسول یا جہادن فی سبیل اللہ کا معاملہ آئے گا تو انشاءاللہ پوری کوشش کرنی ہے کہ ہمیں شیطان ان محبتوں کے میں پھنسا کر اللہ اور اس کے رسول اور جہاد سے روکنے نہ پائے. تو یہاں پر مجھے اور آپ کو یہ پیغام ملتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اپنا محاسبہ کرتے رہنا ہے اور شیطان کے اس چکنجے میں آنے سے بچنا ہے. لیکن افسوس کی بات اور حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ اتنے بڑے اور اتنے
اتنے جلیل القدر صحابی بھی جو ہیں وہ شیطان کے اس شکنجے سے نہیں پھنس سکے، تو پھر ہم کیا چیز ہیں؟ اللہ تعالی ہمیں ایسے ایمان عطا فرمائے، ایسی قوت اور طاقت عطا فرمائے کہ شیطان کے ان حملوں کو ہم بر وقت پہچان بھی سکیں اور ان کے اوپر ہم ڈٹ کے کھڑے بھی ہو جائیں اور اس سے جہاد کرنے والے بن جائیں۔ اللہ اس کوشش میں ہمیں کامیاب کر دے۔ اللہ ہماری اولادوں کو بھی اللہ اپنے نفسوں کے شر میں پھنسنے سے محفوظ فرمائے، اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں متقین کا امام بنا دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس سورت کو شروع کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا عدوی وعدوکم، نہ تم بناؤ میرے دشمن کو اور تمہارے دشمن کو اولیاء، دوست، یعنی کہ تم میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ اگر تم ایمان لے کر آئے ہو۔ تلقون الیہم بالمودتی، تم تو ان کی طرف دوستیاں ڈالتے ہو، محبت ڈالتے ہو، محبت یعنی کہ ان کی طرف تو دوستی کی طرح ڈالتے ہو نا، یعنی ان سے دوستی کرنا چاہتے ہو اب میرے اللہ کے دشمن سے اور اپنے دشمنوں سے۔ وقد کفروا، لیکن وہ تو یقیناً کفر کرتے ہیں، بما جاءکم من الحق، اس چیز سے جو تمہارے پاس حق آ چکا ہے۔ یخرجون الرسول، وہ ان کی کیا روش ہوتی ہے کہ وہ نکالتے ہیں رسول کو، یعنی انہوں نے تو نکالا تھا رسول کو، وَإِيَّاكُمْ، اور تم کو، أَن تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ رَبِّكُمْ، یہ کہ تم ایمان لائے ہو اللہ پر اور اس کے اپنے تمہارے رب کے اوپر، یعنی کہ تم اللہ اور اس کے اپنے رب کے اوپر ایمان لے کر آئے ہو، تو تمہیں اور تمہارے رسول کو تو انہوں نے صرف اس قصور کے اوپر نکال دیا، اس جگہ سے جلا وطن کر دیا تھا۔ ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی، اگر تم نکلتے ہو اللہ میری راہ میں جہاد کرنے کے لیے، وابتغاء مرضاتی، اور میری رضا کو تلاش کرنے کے لیے، تسرون الیہم بالمودتی، تم چھپاتے ہو اپنے اندر ان کے لیے رحمت یا ان کے اندر اپنے لیے محبت، تم چھپاتے ہو الیہم ان کی طرف بالمودتی، ساتھ محبت کے، یعنی کہ تم اپنے دلوں میں تو ان کے لیے محبت رکھتے ہو۔ وَأَنَا أَعْلَمُ بِمَا أَخْفَيْتُمْ، اور میں زیادہ جانتا ہوں جو تم چھپاتے ہو، وَمَا أَعْلَنْتُمْ، اور جو تم ظاہر کرتے ہو، وَمَن يَفْعَلْهُ، اور جو کوئی یہ کرے گا، مِنْكُمْ تم میں سے، فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، پس یقیناً وہ گم کر دی اس نے سیدھا راستہ۔ یہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایمان لانے والوں سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ اگر تم میری راہ میں جہاد کرنے کے لیے اور میری رضا جوئی کی خاطر گھروں کو چھوڑ کر، اپنے وطنوں کو چھوڑ کر نکلے ہو، تو پھر میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہیں بناؤ۔ کیوں؟ تم ان کو دوستی کی طرح ڈالتے ہو، تم ان کو دوستیاں ان کے ساتھ کرتے ہو، حالانکہ جو حق تمہارے پاس آئے اس کو ماننے سے وہ صاف انکار کر چکے ہیں۔ اور ایسا ہی رویہ تھا نا، یہ جو مہاجر جو مکہ سے آئے تھے اور ان کو انہوں نے جلا وطنی تو ایک طرح سے کر دیا تھا نا، وہ تو وہاں سے چھوڑ کر مدینہ کی طرف آ گئے تھے نا، ان کا رہنا انہوں نے محال کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ان کو اپنا علاقہ چھوڑنا پڑا تھا۔ تو وہ تو تمہارا وہاں رہنا پسند نہیں کر رہے تھے، تمہارے اس حق کو جو تمہارے پاس آ گیا تھا وہ صرف اس بات پر انکار، اس کو ماننے سے انکار کر چکے تھے کہ وہ ان کو نہیں مان کے دیں گے، اور ان کی روش یہ ہے کہ رسول کو اور خود تم کو صرف اس قصور پر جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب اللہ پر ایمان لائے ہو، یعنی کہ تمہیں صرف اور صرف اس وجہ سے انہوں نے وہاں پر سے نکال دیا کہ تم نے اس حق کو مان لیا اور اللہ پر ایمان لے آئے ہو جو تمہارا رب ہے، تو اور پھر بھی تمہارا حال یہ ہے کہ تم چھپا کر ان کو دوستانہ پیغام بھیجتے ہو۔ مطلب تم ایسے لوگوں کے ساتھ دوستی کی توقع رکھ کیسے سکتے ہو؟ تم ایسے لوگوں کے ساتھ دوستیاں کر کیسے سکتے ہو؟ تم چھپ کر ان کو دوستیوں کے پیغامات بھیجتے ہو کہ وہ تمہارے ساتھ، تم ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ تمہارے ساتھ وہ اچھا معاملہ کریں گے، حالانکہ انہوں نے تو کیا تھا، وہ تو تمہارے ساتھ پیچھے یہ کر چکے ہیں، وہ تمہارے سامنے ان کے سارے اعمال ہیں، وہ کیسے تم سے دوستی کر سکتے ہیں؟ تو مجھے اور آپ کو گویا یہ بھی سکھایا جا رہا ہے کہ جو علی الاعلان تمہیں اس قدر تنگ کر رہا ہو اور تمہارے ساتھ اتنا تمہاری جان در کے در پہ ہو چکا ہو، تم اس سے کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہو کہ وہ تمہارے ساتھ دوستی کرے گا؟ وہ تو اللہ تمہارے ساتھ اتنا صاف اس کے رویے تمہیں سارے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حالانکہ جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو اعلانیہ کرتے ہو ہر چیز کو میں خوب جانتا ہوں، جو شخص بھی تم میں سے ایسا کرے گا وہ یقیناً راہ راست سے بھٹک گیا۔ یہ خاص طور سے
مشرکوں کے ساتھ یا ایسے کفار کے ساتھ دوستیاں کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور ہمیں بتایا گیا ہے نا کہ مومن دوستی کس کے ساتھ کرتا ہے. مومن کا دوستی کا پیمانہ تو سمجھا دیا تھا کہ مومن ولایت اگر کرے گا تو وہ کس کے ساتھ کرے گا؟ دلی دوستی کرے گا. راز سیکرٹ شیئر کس کے ساتھ کرے گا؟ وہ صرف مومن کے ساتھ کرے گا اور کسی کے ساتھ بھی وہ نہیں کرے گا. میں نے آپ کو تعلقات کے 3 باتیں بتائی تھی نا، معاملات، معاملات، مدارات اور مواسات. یہ 3 معاملات ہر کسی کے ساتھ کرنے ہیں، خواہ مومن ہو، خواہ مشرک ہو، خواہ منافق ہو، خواہ کافر ہو، کوئی بھی ہو، اس کے ساتھ آپ نے یہ سارے معاملات کرنے ہیں. لیکن جو چوتھا تعلقات کا طریقہ ہے ولایت کا، جو دلی دوستی، راز سیکرٹ شیئر کیے جاتے ہیں، اور محبت کا معاملہ، وہ صرف مومن کے ساتھ ہی کرے گا. اللہ نے بتایا ان لوگوں کا تو حال یہ ہے، ان کا تو رویہ یہ ہے، ان یثقفوکم، اگر وہ تم پر قابو پا جائیں، یکونوا لکم اعداء، تو تمہارے ساتھ تو وہ دشمنی کریں گے، ویبسطوا الیکم ایدیہم، اور وہ دراز کریں گے تمہاری طرف اپنے ہاتھ، یعنی والسنتہم بالسوء، اور تمہاری اپنی زبانوں سے بھی تمہیں تکلیف دیں گے، وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ، اور وہ تو یہ چاہتے ہی یہ ہے کہ تم کسی طرح سے کافر ہو جاؤ. تو ان کا حال یہ ہے، ان کا رویہ یہ ہے کہ وہ اگر تم پر کبھی قابو پا جائیں تو تمہارے ساتھ وہ دوستی کے بجائے کیا کریں گے؟ دشمنی کریں گے، اپنی زبان، اپنے ہاتھوں سے تمہیں تکلیفیں دیں گے، کیونکہ ان کی پوری کوشش یہ ہوگی کہ تم کسی طرح ایمان کو چھوڑ کے کفر کی طرف آ جاؤ، تم کافر ہو جاؤ. لن تنفعکم ارحامکم، نہیں وہ فائدہ دیں گی تم کو تمہارے رشتہ دار، تمہارے رحم کے رشتے، ولا اولادکم، اور نہ ہی تمہاری اولادیں، یوم القیامتی، قیامت کے دن. یعنی قیامت کے دن تمہاری یہ رشتہ داریاں، تمہاری اولاد تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے. اگر تمہاری اولاد تمہاری قیامت کے دن یا تم چاہتے ہو کہ وہ کام آئیں یا تمہارے رشتہ دار کام آئیں، تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے طریقہ تمہیں بتا دیا ہے. کون سے رشتہ دار، کون سے اولادیں کام آئیں گی؟ جن کو ہم نے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنایا ہوگا، جن کے ساتھ ہمارا رویہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا تھا کہ ہمارے دین میں رہبانیت نہیں ہے. ہمارے دین میں رہبانیت کو اختیار کرنا ہماری شریعت کا طریقہ نہیں ہے. ان کے درمیان میں ہی رہنا ہے ہمیں، اور ان کے درمیان رہ کر رب پسند زندگی گزارنا ہے. یہ بیلنس ہے جو ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے. نہ دین میں ترک دنیا ہے، نہ دین میں غرق کی دنیا ہے. تو اب ہم اپنے اولادوں کو یا اپنے مالوں کو یا اپنی ازواج کی محبت سے میں ڈر کر اگر ہم چھوڑ دیں اور ہم بھاگ جائیں تو اس کو رہبانیت کہتے ہیں. اور ہمارے دین میں رہبانیت کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، جبکہ ان کے ساتھ، ان کے درمیان میں رہ کر ان کی محبت کو، اللہ کی محبت پر غالب نہیں آنے دینا، اللہ کے رسول کی محبت پر غالب نہیں آنے دینا، اور جہاد فی سبیل اللہ پر غالب نہیں آنے دینا. یہ ہے دین کا طریقہ اور معتدل طریقہ. یہ امتم وسطن کو اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے کہ اعتدال سے ان کے درمیان رہو، اور اللہ کی محبت، اللہ کے رسول اور اس کے دین اور ایمان والوں کی محبت کو تمام محبتوں پر غالب رکھنا. یہ نہ ہو کہ ہم ان کے ساتھ رہتے ہوئے بھی جو ہے وہ امت کے بانج بن جائیں. قیامت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت میں امت کا بانج کون ہوگا؟ تو آپ نے بھی خود ہی جواب دیا، میری امت کا بانج وہ نہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی، بلکہ میری امت کا بانج وہ ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے اولاد دی لیکن اس نے اپنی اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہ بنایا. تو پھر یہ دنیا کے رشتے، ان کی حقیقت اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ مجھے اور آپ کو بتائی کہ قیامت کے دن یہ رشتے جو تمہارے اللہ نے بنائے ہیں یہ کام نہیں آئیں گے. اس دن کیا ہوگا؟ تمہاری اولاد بھی تمہارے کام نہیں ہوگی. اس دن یفصل بینکم، اللہ تمہارے درمیان، ان کے درمیان کیا کرے گا؟ یفصل، فاصلہ کر دے گا، جدائی ڈال دے گا. اللہ تعالیٰ نے سورہ معارج میں فرمایا کہ اس دن کیا ہوگا؟ مجرم یہ چاہے گا کہ اپنی اولاد، اپنی بیوی، اپنے بھائی، اپنی حمایت کرنے والے خاندان اور دنیا بھر کے لوگوں کو بھی اگر فدیہ میں دے کر عذاب سے چھوٹ سکتا ہو تو انہیں بھیٹ چڑھا دے اور خود چھوٹ جائے. اور اللہ نے تنسب عبسہ میں فرمایا کہ اس روز آدمی اپنے بھائی، اپنی ماں، اپنے باپ، اپنے بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا. یوم یفر المرء من اخیہ و ابیہ و امہ و صاحبتہ و بنیہ،
اللہ وہ انسان اس دن سب سے بھاگے گا اور ہر ایک اپنے ہی حال میں ایسا گرفتار ہو جائے گا جس میں اسے کسی کا ہوش نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی محبت عطا فرما دے، اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما دے۔ اللہم انا نسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو تم عمل کر رہے ہو اس کو دیکھ رہا ہے۔ قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراہیم والذین معه، تم لوگوں کے لیے ابراہیم علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں میں ایک اچھا نمونہ ہے، بڑا ہی بہترین اسوۃ حسنہ ہے۔ کس میں؟ ابراہیم علیہ السلام کے اندر اور ان کے ساتھیوں کے اندر۔ اللہ نے یہاں پر بتایا کہ دیکھو محبتوں کا پیمانہ جو میں نے سمجھا دیا تھا، سکھا دیا تھا کہ مومن کسی کو اپنا ولی نہیں بنائیں گے سوائے اللہ کے۔ اللہ وہ کیا ہے سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ جو مومن ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا ولی ہو جاتا ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا ولی ہو جاتا ہے۔ اور ایمان والے پھر کیسے ہوتے ہیں؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ اللہ کی محبت کو تمام محبتوں پر حاوی رکھتے ہیں، ان کے دلوں میں اللہ کی محبت تمام محبتوں سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ اور اسی کا عملی نمونہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بتایا کہ دیکھو اللہ کی محبت کے اوپر انہوں نے تمام کی تمام دنیا کی محبتوں کو ہیچ سمجھا تھا، اللہ کی محبتوں کو حاوی کر دیا تھا تمام دنیا کی محبتوں کے اوپر۔ جب ان کو اللہ کی محبت کی پہچان، اللہ کی معرفت آ چکی تھی تو پھر اللہ کی معرفت کے بعد ان کو تمام دنیا کی محبتیں ہیچ لگنے لگیں۔ انہوں نے اللہ کی محبت کے آگے اپنا گھر چھوڑا، اپنا بار چھوڑا، اپنی جائیدادیں چھوڑی، اپنا کاروبار چھوڑا، اپنا فکر معاش پر لات ماری اور اپنے رشتہ دار چھوڑے، پھر اپنی بستی کو بھی چھوڑ دیا، پھر اپنے کسی چیز کی پرواہ نہ کی، اپنی جان تک کی پرواہ نہ کی، اور پھر وہی ہے نا کہ کود گیا آتش کیا آتا ہے کہ آتش نمرود میں عشق، کس طرح سے وہ نمرود کی بنائی ہوئی آتش کے اندر، آگ کے اندر کس طرح وہ کودے تھے اور اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دل میں اللہ کی محبت آ گئی تھی، اللہ کی ناراضگی سے ڈرتے تھے، اللہ کی سوال جواب پوچھ گچھ سے، حساب کتاب سے ڈرتے تھے۔ فکر آ کر ان کے اوپر غالب آ گئی تھی، اللہ کی پہچان ہو گئی تھی، ان کو معلوم ہو گیا تھا کہ وہ مالک یوم الدین بیٹھا ہے جو ہر چیز کا حساب لینے کے لیے مجھے اپنے پاس بلائے گا اور کہے گا کہ قد جئتمونا فرادا، تم آج میرے سامنے اکیلے تنہا آ گئے ہو، کیا کر کے آئے ہو، کون سی محبت کو حاوی کر کے رکھ کر آئے ہو؟ تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ ہر محبت کو ٹھکرا دیا تھا۔ اور یاد رکھیے گا اللہ کی محبت کو حاوی ہی وہی رکھتا ہے جو دنیا کی محبت سے دل کو اپنے خالی کر لیتا ہے۔ اگر دنیا کی محبت ہی ہمارے دلوں میں آ جائے، یا جو اتنی محبتیں جو اللہ نے ہمارے لیے رکھی ہیں دنیا کے اندر، اگر انہی محبتوں سے ہم اپنے دلوں کو بھر لیں گے تو پھر اتنا سا تو دل ہے، اس کے اندر کتنی کو اور چیزیں آئیں گی، پھر وہ محبتیں آ جائیں گی اور پھر شیطان اللہ کی محبت کو آنے نہیں دے گا۔ لہٰذا اللہ نے ہمیں بتایا کہ دیکھو اللہ کی محبت کو غالب رکھنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے جو ساتھی تھے، کون سے ساتھی تھے؟ حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت سارہ، ان کے رویے دیکھ لو، کس طرح انہوں نے اپنے ساری کی ساری محبتوں پر لات مار دی تھی اور نکل آئے تھے حضرت لوط، حضرت سارہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ معاملہ کیا کیا، پھر انہوں نے کسی چیز کی پرواہ نہ کی تھی۔ ہم سارا معاملہ اچھی طرح سے پڑھ چکے ہیں، حضرت سورہ ابراہیم کے اندر بھی، سورہ بقرہ کے اندر بھی، سورہ آل عمران کے اندر بھی ہم نے پڑھ چکے ہیں بار بار اس کو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس قالوا لقومہم، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا انا براء منکم، کہ میں بری ہوں تم سے، مما تعبدون، اور ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے سوائے۔ یعنی انہوں نے اپنی قوم سے لوگوں سے، اپنے والد کو کیا کہا تھا؟ اپنے والد آزر سے خاص طور سے کہا تھا، یہاں قوم کی بات آ رہی ہے، اور قرآن ہی میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے والد یعنی چچا آزر سے کہا تھا کہ میں بری ہوں ان معبودوں سے جن کو تم خدا کو چھوڑ کر پوجتے ہو، اور میں قطعی بیزار ہوں۔
ہم نے تم سے کفر کیا، یعنی ہم تمہارا انکار کرتے ہیں. کفرنا بکم وبدا بیننا وبینکم العداوۃ، اور ہمارے اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے عداوت ہو گئی اور بیر پڑ گیا. والبغضاء ابدا، ہمیشہ کے لیے بیر پڑ گیا. حتی تؤمنوا باللہ، یہاں تک کہ تم اللہ پر ایمان نہ لے آؤ، وحدہ، اس ایک اکیلے کے اوپر. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو صاف کہہ دیا تھا کہ ہم تم سے اور تمہارے ان معبودوں سے جن کو تم خدا کو چھوڑ کر پوجتے ہو قطعی بیزار ہیں. ہم نے تم سے کفر کیا، ہمارے اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے دشمنی ہو گئی اور بیر پڑ گیا جب تک کہ تم اللہ اور اللہ واحد پر ایمان نہ لے کر آ جاؤ. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ اور بھی کیا تھا. اس کے علاوہ بھی ان کا ایک رویہ تھا جو یہاں پر بتایا جا رہا ہے. انہوں نے انکار تو کیا لیکن دل میں محبت تو بہرحال رشتوں کی تھی، یہ تو اللہ نے ڈالی ہوتی ہے. اسی محبت کے تقاضے کے حوالے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے سے کیا کہا. دیکھیں ظاہر حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی انسان تھے اور ان کے دل میں بھی اپنے گھر والوں کے لیے، والدین کے لیے، باپ کے لیے محبت تو تھی نا. تو انہوں نے اپنے ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، الا قول ابراہیم، سوائے بات کی ابراہیم علیہ السلام کے، یہ چیز اس سے مستثنا ہے کہ لی ابھی ہی، جب اس نے اپنے باپ سے کہا لاستغفرن لک، کہ البتہ میں ضرور مغفرت مانگوں گا آپ کے لیے، میں ضرور اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی درخواست کروں گا آپ کے لیے. وما املک لک، لیکن میں اس کا اختیار نہیں رکھتا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کروا ہی چھوڑوں. من اللہ من شیئن، اللہ سے کچھ بھی. یعنی یہ کہہ دیا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی اپنے رب سے درخواست ضرور کروں گا، لیکن اللہ سے کچھ حاصل کر لینا میرے اختیار یا میرے بس میں نہیں ہے. کروں گا میں ضرور، لیکن بخشش کروا لوں گا یہ میں نہیں کہہ سکتا، کیونکہ بہرحال اللہ علی کل شیء قدیر ہے، مالک کل کائنات ہے، حاکم ہے، وہ القدیر ہے، وہ جو چاہے گا وہی ہوگا. میں اپنی سی ایک کوشش ضرور کروں گا. اچھا، اس بات سے یہ سمجھ میں اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے والد کے لیے درخواست کی تھی، دعا کی، اور اس دعا کو قرآن پاک میں بتایا بھی گیا ہے. سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 41 میں آتا ہے کہ ربنا اغفر لی ولی والدی، کہ اے میرے رب مجھے بھی بخش دے اور میرے والدین کو بھی بخش دے. وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اور ان مومنوں کو بھی بخش دے جس دن قیامت قائم ہوگی. تو یہ تو انہوں نے دعا بھی مانگی. اور اس کے علاوہ ایک اور سورہ شعراء میں بھی آیت آتی ہے دعا کے حوالے سے کہ وغفر لی ابی، کہ بخش دے میرے والد کو، انہو کانا من الضالین، بے شک وہ گمراہوں میں سے ہے. ولا تخزنی یوم یبعثون، اور مجھے قیامت کے دن جس دن سب اٹھائے جائیں گے اس دن رسوا نہ کرنا. یہ تو انہوں نے دعائیں مانگی. تو اس حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے مشرک رشتہ داروں کی ہدایت کے لیے دعا مانگ سکتا ہے. اگر ان کی بخشش کے لیے چاہے تو بخشش ملے گی، اللہ کی طرف سے رحمت نازل ہوگی، تو ان کی زندگی میں تو ان کے لیے دعا مانگی جا سکتی ہے. لیکن جب وہ مر جائیں گے اور جب وہ دنیا سے چلے جائیں گے، پھر ان کے لیے بخشش کی دعا مانگنا وہ مومن کو زیب نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہ مطلب اسی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اس وجہ سے دعا کی تھی. قرآن پاک میں پتہ چلتا ہے کہ وہ کیونکہ انہوں نے اللہ اپنے والد سے بخشش کی دعا کے لیے کہا تھا. لیکن جب بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ اچھی طرح سے حقیقت آیا ہو گئی کہ میرا باپ جو ہے وہ پلٹ کر نہیں آئے گا، یہ تو اللہ کا دشمن ہی تھا اور دشمن ہی رہا، تو پھر انہوں نے اس ہمدردی کا تعلق بھی توڑ لیا. جب وہ دنیا سے چلے گئے پھر ان کے لیے دعا نہیں کی جا سکتی. یہاں سے اصول یہ ملتا ہے کہ اگر کوئی دنیا سے کفر کی حالت میں جائے گا تو پھر اس کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کی جائے گی. اور یہ دیکھیں یہاں پہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اللہ کے ہی اس میں اختیار میں ہے کہ وہ آپ کو بخشے یا نہ بخشے. میرا اختیار صرف اتنا ہے کہ میں اپنے رب سے درخواست کر سکتا ہوں. اور یہی درخواست پھر انہوں نے اپنی دعا میں رکھی تھی اور کی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے ظاہر ہے کہ یہ بات بتا دی تھی کہ یہ جو کفر کی حالت میں مرتا ہے پھر اس کی بخشش جو ہے وہ نہیں ہوگی جو شرک کر کے مرے گا. تو مجھے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ اللہ شرک کے علاوہ اور کسی گناہ کو، تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، صرف شرک ہی کی
बख्शिश नहीं होगी। तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन्होंने दुआ क्या की थी, रब्बना, ए हमारे रब, अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, ए हमारे रब, हमने तुझ पर ही तवक्कुल किया है और तेरी ही तरफ हमने रुजू कर लिया है और तेरी ही तरफ हमें पलटना है। देखें, ये बड़ी खूबसूरत दुआ है और इस दुआ में हमें एक उसूल भी मिल रहा है कि अल्लाह तेरी तरफ हमने तवक्कुल किया। देखिए, दुनिया की मोहब्बत को हमेशा वही तोड़ सकता है जिसको अल्लाह की पहचान होती है। और अल्लाह की पहचान क्या है कि अल्लाह के ऊपर जितनी ज्यादा मारिफत हो, अल्लाह की जितनी ज्यादा पहचान होती है, इंसान का तवक्कुल अल्लाह पर उतना ही ज्यादा होता है। तो जिस शख्स को अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान होती है, वही अल्लाह पर तवक्कुल करता है और उस तवक्कुल की वजह से वो तमाम बुतों को, मोहब्बतों के बुत जो होते हैं, उनको वो तोड़ देता है, क्योंकि उसको मालूम होता है कि मेरा रब अलीम है, मेरा रब हकीम है, मेरा रब समी है, मेरा रब बसीर है, मेरा रब अलवदूद है, वो मुझे नहीं छोड़ सकता, वो मेरे साथ बुरा मामला कर ही नहीं सकता। अगर ये आजमाइश मेरे ऊपर आ रही है तो रब देख रहा है, रब खबरदार है, रब समी है, रब हकीम है, मैंने उस पर तवक्कुल कर दिया है और मैं उन्हें उसी पर भरोसा किया है। अगर अल्लाह पे भरोसा कर लिया है तो फिर मैंने पलट कर भी उसी के ऊपर जाना है। आज मेरे साथ अगर ये मामला हो रहा है तो कल जब मैं उसके सामने जाऊंगा तो इसका जो मेरा साथ तकलीफें गुजर रही हैं, जो परेशानियां, जो हालात आ रहे हैं, वो समी रब देख रहा है, मैंने उसी की तरफ पलट कर जाना है। वो मेरे इन आमाल पे सबर का अजर मुझे जरूर अता फरमाएगा। मेरी इस साबित कदमी पे, मेरे इस तकवा पर, मेरी इस खशियत पर, मेरे इन तमाम आमाल को देख रहा है, वो मुझे इसका अजर जरूर अता फरमाएगा। मैंने पलट कर उसी की तरफ जाना है। वो मालिक यौमिद्दीन है, वो कभी भी मुझे जो है रुसवा या जलील या वो बर्बाद नहीं करेगा। रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल्लज़ीना कफरू, ए हमारे रब, हमें उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया था फितना ना बनाना, यानी काफिरों के लिए हमें फितना ना बना देना। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें भी काफिरों के लिए फितना ना बनाना। वग़फिर लना, और हमें बख्श दे, ए हमारे रब, इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, बेशक तू जबरदस्त और दाना है, तू हकीम है। काफिरों के लिए फितना ना बनाना। हर वो शख्स जो शहादत का तालिब है और वो चाहता है कि अल्लाह ताला उसको शहादत अता फरमाए और वो अपनी जिंदगी में जिहाद, हर किस्म के जिहाद पर जो है वो अमल पैरा है और वो कर रहा है, तो वो जाहिर है कि अल्लाह ताला से शहादत की दुआएं भी मांगता है। लेकिन इस दुआ को भी लाजिम पकड़ लीजिए कि हमें काफिरों के हत्थे फितना ना बनाना। काफिरों के हत्थे फितना बनना क्या है बेसिकली, कि देखिए इंसान बहुत कमजोर है, उसके ईमान बहुत कमजोर है। इस काफिरों से हत्थे फितना बनने से बचने के लिए तो सहाबा कराम दुआएं मांगा करते थे। ये किस तरह शैतान के फितने में हातिब बिन अबी बल्ता आ गए, किस तरह शैतान के फितने में और आने के लिए हजरत आसिम बिन साबित ने दुआ की थी। जब हजरत आसिम बिन साबित ने मुशरिकीन मक्का को जंग बदर में कत्ल किया तो एक औरत सलाफा बिनते साद के 3 बेटे कत्ल हुए थे, और जब वो अपने बेटों को देखने के लिए आई तो 2 बेटे तो कत्ल हो चुके थे, मर चुके थे, और तीसरा जो है उसमें सांस बाकी थी। उससे पूछा तुम्हारा ये हाल किसने किया है, तो उसने कहा कि आसिम बिन साबित ने हम तीनों को मारा है। तो उस सलाफा बिनते साद ने कसम उठा ली थी कि मैं उस वक्त तक जो है वो चैन से नहीं बैठूंगी जब तक कि मैं आसिम बिनते साद की जो है वो आसिम बिनते साबित की खोपड़ी में शराब डाल के पी ना लूंगी। और इसके लिए उसने 100 ऊंटों की कीमत भी मुकर्रर कर दी थी कि जो भी आसिम बिन साबित को लेकर आएगा मैं उसको 100 ऊंट जो है वो इनाम दूंगी। अब आसिम बिन साबित को ये बात पता चल गई थी कि मेरे ऊपर जो है मुझे पकड़ने पर 100 ऊंट का इनाम मुकर्रर किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक मुहिम पर भेजा और लश्कर का सरबराह बनाकर भेजा। अब उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मना तो नहीं कर सकते थे, लेकिन उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह कि मुझे
फितना बनने से, काफिर कौम के ऊपर फितना बनने से, उनके हत्थे चढ़कर आजमाइश बनने से अल्लाह मुझे महफूज रखना, अल्लाह मेरी हड्डियों की, मेरी गोश्त की, मेरी मेरी बॉडी की हिफाजत फरमाना। और अल्लाह ताला ने कैसे उनकी बॉडी की हिफाजत फरमाई थी कि जब मुशरिकीन ने इनको पकड़ लिया और इनको कत्ल भी हो गए और इनका सर जो है वो तन से जुदा करके सलाफा बिनते साद के पास पहुंचाना था, तो इनका सर तन से जुदा करने के लिए आए, तो अल्लाह ताला ने इस दुआ की बदौलत उनको पूरी बॉडी को शहद की मक्खियों से जो है वो कवर कर दिया। वो उनका सर तन से जुदा करने के लिए करीब होते तो शहद की मक्खियां उनके ऊपर बनाने लगती और उनके ऊपर हमला आवर होती। तो लिहाजा उन्होंने ये सोचा कि भाई शाम होगी तो ये मक्खियां खुद ब खुद यहाँ से चली जाएंगी, फिर हम इनका सर जो है वो जुदा करके सलाफा बिनते साद के पास ले जाएंगे। शाम हुई, रात हुई तो अल्लाह ताला ने ऐसी बारिश बरसाई। अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों की जान, माल, इज्जत, आबरू, उनकी जिस्म, हड्डियां, हर चीज की हिफाजत करने वाला है। अल्लाह ताला ने उनकी ऐसी हिफाजत फरमाई कि इतनी शदीद बारिश बरसाई कि वहां पर जो है वो दरिया बह गए और वो पूरे का पूरा पानी हजरत आसिम बिन साबित की लाश को पता नहीं कहां से कहां बहा कर ले गया। तो एक और भी इस हवाले से पता चलता है कि इंसान क्यों ये दुआ मांगता है, क्योंकि ईमान इतना कमजोर है कि अगर कभी भी इंसान उनके हत्थे चढ़ जाए तो वो क्या, उनकी पूरी कोशिश होती है कि ये किसी तरह से अपने दीन से फिर जाएं, और वो दीन से फिरने के लिए हत्तुल इम्कान अजियतें और टॉर्चर्स देते हैं ताकि इंसान अपनी ज़बान से कलमा कुफर निकाल दे। हजरत हुज़ैफा बिन यमान, जब जंगे खंदक का मामला हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन मक्का के पास जाके उनसे उनकी खैरियत मालूम करने के लिए या उनके बारे में देख कर आओ कि उनका क्या प्लान है, जाके उनकी इन्वेस्टिगेशंस हासिल करके आओ ना। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुज़ैफा बिन यमान को हुक्म दिया कि तुम जाओ और जाके पता करके आओ। तो हजरत हुज़ैफा बिन यमान ने ये कहा था कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं डरता नहीं हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ मुझे खौफ आता है, और वो ये कि अगर मैं उनके हत्थे चढ़ गया तो कहीं ये ना हो कि वो मुझे, मेरा ईमान जो है ना वो डगमगा जाए और वो मुझे इतनी अजियतें दे, तो मैं उनके हाथ फितना बनने से जो है वो डरता हूँ। तो ईमान तो अच्छों का डगमगा जाता है जब उनके ऊपर आजमाइशें आती हैं और उनको तकालीफ दी जाती हैं। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा ये दुआ जो है ना लाजिम पकड़ लो कि अगर काफिरों के हाथे हम चढ़ जाएं तो अल्लाह ऐसी चीज से हमें बचा लेना कि हमें काफिरों के लिए फितना ना बना देना, आजमाइश ना बनाना, हमें ईमान हमारे जो है वो हमारे ईमान को मत आजमाना। और ए हमारे रब, हमारे कसूरों से दरगुजर फरमा, बेशक तू ही जबरदस्त और जान दाना है। ये दुआ हमारे लिए भी बहुत ही खूबसूरत दुआ है। अपनी जहाँ दुआएं पढ़ते हैं वहाँ इस दुआ को भी अपने लिए लाजिम कर लीजिए। लक़द काना लकुम फ़ीहिम उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर। और इन्हीं लोगों के तर्ज अमल में तुम्हारे लिए और हर उस शख्स के लिए अच्छा नमूना है जो अल्लाह और रोज़े आखिर का उम्मीदवार हो। इससे कोई मुनहरिफ हो तो अल्लाह बेनियाज है और अपनी ज़ात में आप महमूद है। असल्लाहु अन यजअल बैनकुम व बैनल लज़ीना आदैतुम मिनहुम मवद्दा। बाइद नहीं कि अल्लाह कभी तुम्हारे उन लोगों के दरमियान मोहब्बत डाल दे जिनसे आज तुमने दुश्मनी मोल ली है। वल्लाहु कदीर, अल्लाह बड़ी कुदरत रखता है। वल्लाहु गफूर रहीम, और अल्लाह बख्शने वाला भी है, रहम करने वाला भी है। गोया अल्लाह ने यहाँ पे बताया कि जिन लोगों के लिए तुम इस तरह के मामला सोच रहे हो, रख रहे हो, तो ऐसे भी हो सकता है कि अल्लाह सुब्हाना तआला के हाथ में तो हर चीज है, वो तो कदीर है, उसके हाथ में तो मोमिन हर शख्स का दिल दो उंगलियों के दरमियान है अल्लाह की। तो अल्लाह ताला चाहे तो उनके दिलों में तुम्हारे लिए मोहब्बत भी डाल सकता है। और हमने देखा वाकई ऐसे ही हुआ। फतेह मक्का के बाद कितने लोग थे जो बड़े बड़े कट्टर मुशरिक थे, वो मुसलमानों के दोस्त बन गए और दिली दोस्ती आ गई। अकरमा बिन अबी जहल, सफवान बिन उमैया, अबू सुफियान बिन हर, अबू सुफियान बिन हारिस, हिंद जो इतनी जबरदस्त किस्म की दुश्मन है, और उम्मे हकीम, ये सब के सब, और कितने मुशरिकीन मक्का के सरदार, वो सब के सब, और वो लोग जो बुग़्ज़ रखते थे मुसलमानों के लिए, अल्लाह ताला ने कहा वल्लाहु कदीर, अल्लाह कादिर है, हो सकता है यही लोग तुम्हारे दोस्त बन जाए, और अल्लाह ने उनको मुसलमान बना दिया। तो हमें कभी भी दिल से नाउमीद या मायूस नहीं होना चाहिए, लेकिन अल्लाह ने तरीका और रवैया सिखा दिया कि कभी ऐसी आजमाइशें आ जाएं तो फिर तुम्हारा रवैया अल्लाह की मोहब्बत को गालिब रखना है, उनसे दोस्तियों की उम्मीदें रखना बेकार है।
لا यनहाकुमुल्लाहु अनिल लजीना, अल्लाह तुम्हें इस बात से नहीं रोकता कि तुम उन लोगों के साथ क्या करो, उन लोगों के साथ लम युकातिलुकुम फिद्दीन, जो तुम्हारे दीन के मामले में जिन्होंने तुमसे जंग नहीं की है, वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम, और तुम्हें तुम्हारे घरों से भी नहीं निकाला है, अन तबर्रुहुम, ये कि तुम उनके साथ जो है वो नेकी और इंसाफ का मामला करो, व तुक़सितू इलैहिम, और तुम उनकी तरफ इंसाफ करो। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला तुम्हें इस बात से नहीं रोकता कि तुम उन लोगों के साथ नेकी और इंसाफ का बर्ताव करो, किनके साथ, जिन्होंने दीन के मामले में तुमसे जंग नहीं की है और तुम्हें तुम्हारे घरों से नहीं निकाला है। यानी ऐसे लोगों के साथ अगर जिनसे तुम्हारे माहदे हैं और तुम्हारे साथ वो जंग भी नहीं करते, तुम्हें तुम्हारे घरों से भी नहीं निकालते, उनके साथ तुम नेकी और इंसाफ का बर्ताव करो, क्योंकि इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। वो तुम्हें रोकता है ना जिस बात से, वो क्या है, इन्नमा यनहाकुमुल्लाहु, बेशक वो रोकता है तुमको अल्लाह, अनिल लजीना, उन लोगों से, कातलुकुम, कि तुम उनसे कताल करो, फिर दीन के बारे में, व अखरजुकुम मिन दियारिकुम, जिन्होंने तुमसे लड़ा है तुम्हारे दीन में के बारे में और तुम्हें निकाला है तुम्हारे घरों से, वज़ाहरु अला इखराजिकुम, और तुम्हारे पीछे तुम्हें वहां से निकाल दिया है, तुम्हारे घरों से निकाला है, अंतवल्लहुम, ये कि अल्लाह ताला क्या करता है कि वो तुम्हें जिस बात से रोकता है वो तो ये है कि तुम उन लोगों से दोस्ती करो जिन्होंने तुमसे दीन के मामले में जंग की है और तुम्हें तुम्हारे घरों से निकाला है और तुम्हारे इखराज में एक दूसरे की मदद की है। वमन यतवल्लहुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, और उन लोगों से उनसे जो लोग भी दोस्ती करेंगे या विलायत करेंगे वो जालिम होंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा जाअकुमुल मुमिनातु मुहाजिरातिन, जब मोमिन औरतें हिजरत करके तुम्हारे पास आएं तो फिर तुम क्या करो, फम्तहिनुहुन्ना, बस उनका इम्तिहान ले लिया करो, यानी उनके मोमिन होने की जांच पड़ताल कर लिया करो। अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पर जब सुलह हुदैबिया में एक उनका मुआहिदा हुआ था और उसमें ये हुआ था कि जो भी भाग कर मक्का से मदीना आएगा मुसलमान उसको वापस कर देंगे, और इस तरह जब भी कोई आता तो मुसलमान उसको वापस कर देते थे मक्का वालों को। लेकिन अब हुआ ये कि थोड़े अरसे के बाद कुछ खवातीन जो हैं वो भाग भाग कर मुसलमानों के पास मदीना आना लगी। अब सबसे पहली जब औरत आई उम्मे कुलसूम बिनते अक़बा बिन अबी मुग़ीत, जब ये हिजरत करके मदीना आई तो कुफार ने मुआहिदे का हवाला देकर उनकी वापसी का मुतालबा किया। लेकिन अब उस वक्त सवाल ये पैदा हुआ कि हुदैबिया के मुआहिदा का जो लिखा गया था उसके अंदर मर्दों के बारे में लिखा गया था, औरतों के बारे में तो कुछ नहीं लिखा गया था। तो अब अगर औरत कोई आएगी तो फिर क्या किया जाए, तो बस इसी बात को बेस बना के कि उस मुआहिदे में रजुलन का वर्ड था, औरत का वर्ड ही नहीं था, इसको बेस बना के आगे बात की गई। तो मुशरिकीन जो है वो हैरान ही रह गए कि अच्छा ये भी हमसे तो ये गलती हो गई, अब जो मोमिन औरत आती तो फिर उसको वहां पर रखा जाता। लेकिन अल्लाह का ताला की तरफ से अब ये हुक्म आया कि अगर हिजरत करके कोई औरत तुम्हारे पास आए तो ऐसा ना हो कि कोई अपने शौहर से लड़ भड़ कर आ गई है तुम्हारे पास मदीना अपनी पनाह हासिल करने के लिए, या ये कि वो कबीलों के साथ उनको कोई गलत और बदचलनी का इर्तिकाब करके कोई यहाँ पर आ गई है, तो इस तरह की बात के लिए आ गई है, तो उनके मोमिन होने की जांच पड़ताल करो। गोया दिल में तो देखे हम किसी के झांक कर नहीं देख सकते ना, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाहु आलमु बि ईमानिहिन्ना, अल्लाह उनके ईमान की हालत को जानता है, लेकिन तुमने बहरहाल जाहिरी तौर पर इम्तिहान जरूर लेना है, उनके ईमान की जांच पड़ताल करनी है। तुम कोई ना कोई ऐसी बात जरूर करोगे जिससे मालूम हो कि वाकई में वो ईमान वालियां हैं और ईमान ही की वजह से वो वहां से पलट कर आई हैं। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को ज़ाहिरी ईमान लेने का तरीका सिखाया, जो कि आगे हम पढ़ेंगे कि वो बैत के लेने के अंदाज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाए गए, और वो बैत के अल्फाज और वो सारी बातें। और आप देखिए यहाँ पर हमें एक बात समझ में आ रही है कि हमारा दीन इस बात की बिल्कुल इजाजत नहीं देता कि खामखा हम किसी के बारे में कोई भी बात जो है वो कमेंट करें, या हम कोई भी बात किसी के हवाले से जो है वो किसी को
जजमेंटल होकर कहें कि फलां तो मोमिन है या फलां तो मुनाफिक है या फलां तो बदचलन है और फलां तो ऐसा। हमें किसी की बारे में कोई बात इख्तियार करने का इख्तियार नहीं है। हाँ, ज़रूरी तौर पर ये बताया गया है कि हाँ, ज़ाहिरतन उनकी जांच पड़ताल जो है वो करना ज़रूरी है। अच्छा, अब तुम्हें इन आलिमतुमूहुन्ना मुमिनातिन, बस अगर तुम्हें इल्म हो जाए, यानी कि ज़ाहिरतन तुम्हें ये पता चल जाए कि वो मोमिन हैं, फला तरजिऊहुन्ना इलल कुफ़ार, तो फिर तुम्हें यानी अगर तुम्हें ज़ाहिरतन वो बातें ऐसी पता चल जाए कि वो मोमिन ही हैं, तो फिर उन्हें कुफ़ार की तरफ उनके हवाले नहीं करो। लाहुन्ना हिल्लुल लहुम वलाहुम युहिल्लूना लहुन्ना, वो कुफार के लिए हलाल नहीं है और ना ही कुफार उनके लिए हलाल हैं। क्यों? क्योंकि अगर वो इस्लाम कबूल करके मुशरिकीन मक्का के तरफ से आ चुकी हैं, तो गोया वो अब अगर वो शादीशुदा थी तो कबूल इस्लाम की वजह से उनका निकाह अपने मुशरिक मर्दों के साथ जो है वो टूट जाता है। ठीक है, तो इसके हवाले से ये हुक्म दे दिया गया है कि वो ना उनके लिए हलाल है और ना कुफार उनके लिए हलाल है। अगर इसके बारे में पूरा का पूरा एक चार्टर दिया गया है और बताया गया है कि जो मोटी मोटी बात है वो बस मैं आपको बता दूं कि जब भी कोई इस्लाम कबूल करता है तो उस इस्लाम कबूल करने से उसके ज़ौज का ताल्लुक जो है वो निकाह के हवाले से वो टूट जाता है। हाँ, अगर दूसरा भी इस्लाम कबूल कर ले तो फिर उसी निकाह को मेंटेन आगे कर दिया जाता है, लेकिन अगर वो निकाह कबूल नहीं करे दूसरा ज़ौज, दूसरा पार्टनर, तो फिर उसका जो निकाह है वो टर्मिनेट हो जाता है, वो टूट जाता है। और खुसूसी तौर पर अगर वो हिजरत का मामला हो जाए, एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह चले गए हैं, अपना जगह ही चेंज कर ली गई है, तो दैट मीन्स ये तो पूरा इस बात का सबूत है कि अब वो बिल्कुल उनके साथ रहना नहीं चाहते और फिर उनको इख्तियार है कि वो क्या करें, वो उनके साथ जो मुसलमान मर्द हैं वो उन औरतों के साथ निकाह कर सकते हैं, लेकिन फिर एक लिमिट दी गई है। उन खवातीन के ऊपर इद्दत तो कोई नहीं होगी, लेकिन मर्द जो उनके साथ निकाह करता है वो उसको बाउंड किया जाता है कि वो जब तक के एक महीने की मतलब माहवारी नहीं आ जाती उसको, तब तक के वो उसके साथ ताल्लुक कायम नहीं करता। या ये कि अगर वो हामिला होती है, हमल से होती है, तो जब तक वज़े हमल ना हो जाए वो अपना ताल्लुक उस औरत के साथ कायम नहीं करता। तो ये चीज़ जो है वो बेसिकली बताई गई है कि उनका हमल जो है वो ये ना हो कि वो पहले ही किसी शौहर से हमल से हो और फिर कहीं और आगे शादी हो जाए तो वो मामला खराब हो जाए। बहरहाल अल्लाह ने हुक्म दिया कि वो और उनके लिए क्या जायज नहीं है, वह आतूहुम मा अनफकू, और जो दे दो जो तुमने उनको मेहर दिए थे ना वो उनको दे दो, उनकी तरफ फेर दो। वला जुनाहा अलैकुम अन तनकिहुहुन्ना इज़ा आतैतुमुहुन्ना उजूरहुन्ना, और उनसे निकाह कर लेने पर अब तुम पर कोई गुनाह नहीं है जबकि तुम उनके मेहर उनको अदा कर दो। जैसे मैंने आपको भी बताया ना कि वो अगर आ जाए तो मुसलमान मोमिन मर्द उनसे निकाह कर सकते हैं, हाँ, लेकिन उनके मेहर उनको अदा करेंगे। वला तुमसिकू बिईसा मिल कवाफिरी, और तुम खुद भी काफिर औरतों को अपने निकाह में ना रोक के रखो। यानी कि अगर तुम्हारी औरत अगर काफिर है, तुम मुसलमान हो गए हो और तुम्हारी औरत काफिर है, तो फिर क्या है, उसको भी अपने निकाह में नहीं रोके रहो और वो उसको भी अलाउ कर दो कि वो भी अपना अलहदा हो जाए, और उसको भी इख्तियार दिया जाता है पहले कि वो अगर इस्लाम कबूल करना चाहती है तो वो कर ले, और अगर वो इस्लाम कबूल नहीं करना चाहती तो फिर उसको कहा जाता है कि ठीक है, फिर उनकी जुदाई हो जाती है, और फिर उनको अल्लाह ने हुक्म दिया कि जो मेहर तुमने अपनी काफिर बीवियों को दिए थे वो तुम वापस मांग लो, और जो मेहर काफिरों ने अपनी मुसलमान बीवियों को दिए थे इन्हें वो वापस मांग लें। ये अल्लाह का हुक्म है। अच्छा, अल्लाह ताला ने तो ये हुक्म दिया, लेकिन किसी के साथ इस तरह से मेहर को लेना और फिर वो लोग आपको दे दें, वो तो वैसे ही जान के दरपे हो जाते हैं कि किसी ने इस्लाम को कबूल कर लिया तो वो भला पैसे कभी कोई देगा। तो इस तरह से हुआ ये कि फिर अल्लाह ताला के नबी ने ये किया कि जो लोग इस्लाम कबूल कर लेते थे, खवातीन इस्लाम कबूल कर लेती थी या अगर मर्द इस्लाम कबूल कर लेते थे तो वो अपनी बीवियों को छोड़ते थे, ये अपने शौहरों को छोड़ती थी। तो इस तरह से क्या होता था कि वो उधर से ही मेहर की रकम एक तरफ से लेकर और दूसरी तरफ दे दी जाती थी, लेकिन उन कुफार तक जो है वो उस रकम को नहीं पहुंचाया जाता था। या अय्युहन नबिय्यु इज़ा जाअकल मुमिनातु, अगर तुम ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तुम्हारे पास मोमिन औरतें बैत के लिए आए। अब अल्लाह ने यहाँ तरीका सिखाया बैत करने के हवाले
हवाले से कि जब मोमिन औरतें आएंगी तो फिर उनका इम्तिहान कैसे लेना है, ये बैत का मामला उनके साथ कैसे किया जाएगा। ये बेसिकली एक ज़ाहिरी तरीका था उनके ईमान को जांचने का कि वो वाकई में ईमान वालियां हुई हैं कि नहीं। अच्छा, बैत का कॉन्सेप्ट हमारी शरीयत में क्या है? असल में बात यह है कि बैत हम देखें किसको कहते हैं। बैत कहते हैं एक वादे और एक मुआहिदे को, कि जब भी किसी आलिम से या किसी इल्म वाले से इंसान एक अहद करता है, वादा करता है कि मैं तुम्हारी ट्रेनिंग में रहूंगी या रहूंगा और मैं तुम्हारी तरबियत के साथ अपना तज़किया करूंगा, तुमसे इल्म हासिल करूंगा, तो कहा जाता है कि ये शरई तौर पर जायज़ है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये बैत जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे लेते थे, ये अहद उनसे लेते थे जो इस्लाम कबूल करते थे। ठीक है। अच्छा, इस्लाम कबूल करने का ये जो बैत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में किया जाता था, इसके बाद सहाबाए कराम के दौर में बैत किस तरह से ली जाती थी कि वो जो अमीरुल मोमिनीन बनता था उससे सब बैत करते थे, और उससे बैत करने का मतलब ये होता था कि हमने आपकी अतात को कबूल कर लिया है और आप जैसे हमें हुक्म देंगे हम वैसे ही जो है वो आपकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे। और उस जमाने में जो सबसे ज्यादा पायस और सबसे ज्यादा जो दीनदार होता था उसी को वो अपना सरबरा या अमीर बनाया करते थे। ऐसा ही था ना खिलाफत राशिदा में। तो जब तक तो वहां पर ये मामला रहा और उस वक्त तक जो है वो सहाबाए कराम भी बैत करते रहे और बैत लेते रहे। लेकिन उसके बाद इस बैत का कॉन्सेप्ट जो है वो इस हवाले से तो खत्म हो गया। लेकिन आज के दौर में जैसे मैंने आपको बताया कि शरीयत के अहकामात को पूरा करने के लिए अगर किसी आलिम से बैत की जाती है कि भाई मैं आपसे इल्म भी हासिल करूंगी और मैं आपसे तरबियत भी लेती रहूंगी और तज़किया भी अपना करती रहूंगी, तो कुछ लोग इसको जायज तो कहते हैं, लेकिन ये याद रखें कि ये बैत किसी भी मुत्तकी और आलिम से बरकरार उसी वक्त रहेगी जब तक कि वो रसूल और अल्लाह की नाफरमानी का हुक्म ना दे। ठीक है। अब मैं ये समझती हूँ कि इंसान है और उससे कोई भी कामिल नहीं है, कोई भी मुकम्मल नहीं है, गलती हर एक से हो सकती है। तो हम जब इस्लाम लेकर आते हैं तो हम अपना अब बैत अल्लाह से कर लेते हैं। हमारा ये वायदा और मुआहदा अल्लाह से होता है कि इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं। तो जिसके पास अल्लाह की मदद आ जाए, जिसके लिए अल्लाह की मदद शामिल हाल हो और जो हर काम से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के अल्लाह की मदद को अपने शामिल हाल करता है, अल्लाह की रहमत को अपने शामिल हाल करता है और जो अल्लाह ही से हर चीज में गाइडेंस मांगता है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला उसका जरूर मददगार भी होता है। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है ना कि अल्लाह वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ईमान वालों का वली हो जाता है और फिर युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, अल्लाह उनको अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ ले आता है। हम इहदिरस सिरातल मुस्तकीम की दुआएं मांगेंगे, अल्लाह से गाइडेंस तलब करते रहेंगे, अल्लाह की तक़वा के साथ अपनी जिंदगी बसर करेंगे और हर वक्त अल्लाह की रहमत की दुआएं मांग के अल्लाह ताला से अपने सारे के सारे मामलात करेंगे, तो इंशाअल्लाह फिर किसी गाइडेंस और किसी पीर और किसी आलिम की फिर अब जरूरत बैत के हवाले से नहीं रह जाती। कुछ लोग कहते हैं कि बैत के बगैर इस्लाम नहीं है, ये भी दुरुस्त नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि इस्लाम में बैत नहीं है, तो ये भी फिर दुरुस्त नहीं है ना। बस बात यह है कि इस बैत इस्लाम की हदूद के मुताबिक हो तो फिर ऐसी बैत की जा सकती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये इतनी ज्यादा पसंदीदा नहीं है। बैत अल्लाह ही से की जाए। हाँ, अगर किसी आलिम से कोई बैत कर लेता है और फिर ये कहना कि जी अब उस आलिम से बैत की है तो अब इसको मनसूख भी नहीं किया जा सकता, तो ये तसव्वुर भी गलत है। क्योंकि हदीस में आता है कि अल्लाह की नाफरमानी में किसी की अतात नहीं है।
تو नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैत करने का कुछ अल्फाज भी हैं और कुछ तरीक़े भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो यहाँ पर इस कुरान के अंदर बताए गए हैं कुछ अल्फाज, इन अल्फाज के अलावा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ अल्फाज के साथ जो है वो बैत लिया करते थे। बैत करने का तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या था? एक तो ये कि इन अल्फाज के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत लेते थे, मर्दों से भी लेते थे और औरतों से भी लेते थे। और औरतों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदैन के मौके पर ली, फतेह मक्का के मौके पर औरतों से बैत ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर को भी मुंतखब किया कि आप भी औरतों से बैत लीजिए। और बैत लेने का तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों से जब बैत लेते थे तो बैत करने वाले के हाथ में अपना हाथ देते थे, ठीक है। और ये बैत हमने बैत रिजवान जब पढ़ी थी फतेह मक्का के सूरह फतह में, तब भी हमने पढ़ा था कि आप सबने अपना हाथ दिया था और आपके हाथ पर सब लोगों ने अपना अपना हाथ रखा था, और हजरत उस्मान के हाथ की जगह आप सबने अपना दूसरा हाथ रखा था। तो मर्दों के तो हाथों में हाथ देते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन औरतों से बैत लेते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी औरत का हाथ अपने हाथ में नहीं लिया, बल्कि मुख्तलिफ दूसरे तरीके अख्तियार फरमाए। और इस हवाले से मुख्तलिफ रिवायात जो है वो आती हैं। हजरत आयशा ने फरमाया कि अल्लाह की कसम, बैत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ कभी किसी औरत के हाथ से छुआ तक नहीं। हजरत उमैमा बिनते रुकैका उनके वो फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयत के मुताबिक हमसे अहद लिया कि जब हमने कहा कि हम मारूफ में आपकी नाफरमानी नहीं करेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया कि जहां तक तुम्हारे बस में और तुम्हारे लिए मुमकिन हो। फिर हमने अर्ज किया, या अल्लाह और उसका रसूल हमारे लिए खुद हमसे बढ़कर रहीम है। फिर हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह हाथ बढ़ाइए ताकि हम आपसे बैत करें। आपने फरमाया, मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता, बस मैं तुमसे अहद लूंगा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद ले लिया। एक और रिवायत में भी उन्हीं का बयान आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम में से किसी औरत से भी मुसाफा नहीं किया। ये मसनद अहमद, तिरमिजी, निसाई, इब्ने माजा, इब्ने जरीर, इब्ने हातिम सब में ये रिवायत आती है। एक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैत का तरीका यह है कि हजरत के मरासील में शेबी की रिवायत आती है, अबू दाऊद ने इसे रिवायत किया है, नकल किया है कि औरतों से बैत लेते वक्त एक चादर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ाई गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस इसे हाथ में ले लिया और फरमाया, मैं औरतों से मुसाफा नहीं करता। और इसी मजमून को इब्ने अबी हातिम ने भी रिवायत किया है। एक और तरीका आता है रिवायत का, ये बैत करने का, कि इसको अबान बिन सालेह ने इब्ने इसहाक ने मगाजी में रिवायत किया है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी के एक बर्तन में हाथ डाल देते थे और फिर इसी बर्तन में औरत भी अपना हाथ डाल देती थी। तो ये तरीके थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैत करने के। अब जब क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं छूते थे किसी गैर औरत को, हदीस में आता है कि तुम्हारा जिस्म किसी कीचड़ में लुथड़े हुए खंजीर के साथ जा टकराए, इससे ज्यादा नापसंदीदा है कि तेरा जिस्म किसी गैर महरम से मस हो जाए। यानी किसी गैर महरम से टच हो जाना ज्यादा बुरा है इससे कि किसी कीचड़ में लुथड़े हुए खंजीर से कोई टच हो जाए। तो अल्लाह ताला हमें हमारी हया अता फरमाए और हमें पाकदामनी के साथ हर तरह से गैर महरम के साथ लम्स और का मामला करने से सबको ही महफूज फरमाए। अच्छा, बैत के जो अल्फाज हैं वो इन आयात में जो अल्लाह ताला ने इस सूरत में रखे हैं, इन अल्फाज के अलावा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ अल्फाज से बैत किया करते थे। अभी देखते हैं कि यहाँ पर क्या आ रहा है कि ये आपको बैत के लिए आए तो इस बात का अहद करें कि अल्लाह युशरिकना बिल्लाहि शैआ, ये कि वो अल्लाह के अलावा शिरक नहीं करेंगी, किसी से भी शिरक का मामला नहीं करेंगी। गोया शिरक का मना किया गया। अल्लाह ने ये अहद बनी इसराइल से भी लिया था। अल्लाह ने अपने हक को सब हकूक से ज्यादा हक रखे हैं। और अल्लाह ताला ये अहद जो है हमें बार बार कुरान बाग में भी फरमाते हैं कि वाबुदुल्लाह वला तुशरिक बिही शैआ, कि अल्लाह से की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना करो। ये पहली चीज है जो बैत के लिए जरूरी है कि अल्लाह के अलावा किसी के साथ भी इबादत का मामला नहीं किया जाएगा, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया जाएगा इबादत में। और आज हम देखें तो औरतें ही सबसे ज्यादा
इस शिर्क के मामले को करती हुई नजर आती हैं। ये जादू टोने ये सब क्या है? शिर्क है। ये रिया क्या है? ये शिर्क है। तो गोया ये औरतें इसमें आज सबसे ज्यादा पाई जाती हैं। मर्दों के पास तो इतना टाइम ही नहीं नजर आता कि वो उनको तो फिक्र माश से ही फुर्सत नहीं है। सुबह हो शाम हो, बस हर वक्त उनके दिमाग पे अपना ही कारोबार, अपना ही काम और अपना ऑफिस और अपने धंधे का मामला उनके दिमागों पे सवार रहता है। और औरतें जो है वो हर किस्म के शिर्क के मामलात में नजर आती हैं। तो लिहाजा औरतों को खुसूसी तौर पर शिर्क से की नफी का कहा गया। और वला यसरिकना, और चोरी नहीं करेंगी। चोरी ना करने का अहद भी दिया गया। देखिए चोरी क्या चीज है? चोरी बेसिकली वो चीज है कि चोरी हर सतह पर औरत कर सकती है। और खास तौर से औरत कहाँ से चोरी करती है? एक तो वो चोर हैं जो कि माशरे में दंदनाते फिरती हैं, वो जाके दुकानों से चोरियां कर लेती हैं, वो मॉल्स में से चीजें चुराती हैं, वो लोगों के घर में से आके मासियां चोरी करती हैं, वो एक अलहदा चोरी। लेकिन एक आम खवातीन जो हम में से, हम जैसी अच्छे घरों की खवातीन हैं, हम चोरी का मामला कैसे करते हैं? देखिए औरतें जो है वो अपनी शौहरों का माल भी नहीं चुराएंगी, शौहरों का माल भी वो नहीं चुराएंगी। और ये शौहरों का माल चुराने का मामला जो है वो बहुत सारी खवातीन के अंदर पाया जाता है। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतेह मक्का के मौके पर ये बैत के अल्फाज कर रहे थे, तो हिंद जो है वो इसकी अबू जहल की बीवी, ये आई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इकरमा की बीवी उम्मे जमील और हिंद, ये दोनों आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मरहबा कह के बुलाया और उनको बिठाया। और ये नहीं कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि भाई अब तुम क्या लेने आई हो मेरे पास, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ कोई गलत मामला किया। टोटल इग्नोरेंस का मामला। वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। बेहतरीन एहसान का रवैया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार किया, माफ कर लिया और उनको अपनी दीनी बहन बना के, और क्या कहा? उनसे कहा कि तुम ये बैत कर लो और बस तुम हमारी दीनी बहन बन जाओगी। और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने कट्टर से कट्टर लोगों को भी माफ कर दिया। और हम खामखा छोटी छोटी बातों पर जो है दिल में बुग़्ज़ और नफरतें बिठा कर बैठ जाते हैं, और कि हमसे उसको माफ नहीं किया जाएगा, हम उसको माफ नहीं कर सकते, और फिर भी हम माफी की, अल्लाह से माफी की उम्मीद लगाकर बैठ जाते हैं। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत ली, और जब ये वला युसरिकना के अल्फाज पर पहुंचे तो वो रुक गई और कहने लगी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब ये अबू सुफियान की बीवी थी, अबू जहल की नहीं, सॉरी, अबू सुफियान की बीवी थी। तो कहने लगी अबू सुफियान जरा बखील आदमी है और ये कंजूस है, तो कंजूस है और मतलब घर में मुझे इतना माल नहीं देता। तो उनके दिल में फौरन से ये आया कि क्या मेरे ऊपर कोई गुनाह होगा कि मैं अपने बच्चों की जरूरियात के लिए उनसे पूछे बगैर उनमें से उसके पैसों में से कुछ पैसे ले लिया करूं। उनको पता था ना कि अबू सुफियान ने तो फिर मुझे पैसे नहीं देने और मैं फिर उसके पैसे निकालूंगी अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए, तो वो तो है ही कंजूस और बकील। और अब देखिए हो सकता है कि ये बुखल ही अबू सुफियान की कबूल इस्लाम में उसके लिए रुकावट बन रहा हो। और ये आपसे हमने फरमाया था ना कि दो सिफात मोमिन में नहीं होती, एक बुखल और एक झूठ, जो ना वो झूठ बोलता है ना भी वो बखील होता है। तो अबू सुफियान अगर बखील था तो हो सकता है इसी वजह से वो इस्लाम कबूल करने में माने हो रहा हो, ये उसका यही अमल। अल्लाह ताला हमें भी बुखल से बचाए। बहरहाल वो आगे से उन्होंने यही सोच के कहा कि मेरे से तो फिर यही मामला हो सकता है, तो अगर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद कर लूंगी कि मैं चोरी नहीं करूंगी, फिर मैंने चोरी कर ली तो अहद तो टूट जाएगा। वो लोग इतने ज्यादा कॉन्शियस होते थे अपने सारे मामलात में कि मैं कोई गलत अमल ना कर लूं, ये मैंने जो वादा कर दिया तो ये ना हो कि मेरे से वादा खिलाफी हो जाए। आज हम बार बार वादे करते हैं और हम बार बार तोड़ते हैं, हमें फर्क ही नहीं पड़ता, हमें कोई एहसास ही नहीं होता कि हमने वादा किया था और हम उसको तोड़ भी देते हैं। हाँ मैं कल आऊंगी, मैं तुम्हें फोन करूंगी। अल्लाह से हम बार बार वादे करते हैं, या का नाबुदु व या का नस्ताइन, और फिर हम इस्तानत तलब करने के लिए लोगों के पास पहुंच जाते हैं, आमिलों के पास, और वो मज़ारों के ऊपर पहुंच जाते हैं और मुख्तलिफ लोगों से हम मदद तलब करते हैं। अल्लाह ताला हमें माफ फरमाए और हमें इन बेहतरीन सिफात को अपने अंदर रासिक करने की तौफीक अता फरमाए। वो वादे करते थे तो सोच कर करते थे, हमें भी अल्लाह ताला हमें सोच कर वादे करने की तौफीक अता फरमाए कि कहीं वादा खिलाफी तो नहीं हो जाएगी। फिर वो वादा करती थी,
خیر انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اپنا عذر بیان کیا تو انہوں نے آگے سے یہ نہیں کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے تم کر لیا کرو، یا چوری وہ تمہیں کنجوس ہے نہیں دیتا. نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، آپ نے فرمایا نہیں، بس معروف کی حد تک، مطلب بس اتنا لے سکتی ہو جو تمہارے لیے لینا ضروری ہو. مطلب وانٹس کے لیے نہیں نکالنا، نیڈس کے لیے نکال سکتی ہو. جو اگر ضروری ہے، تمہاری کوئی ایسی ضرورت ہے جو تمہارے بچوں کی، اور وہ بالکل اس نے کچھ نہیں دیا، تو صرف اتنی ضرورت کی چیز کے لیے تم پیسہ نکال سکتی ہو. اپنے للے تللے اور اپنی جو ہے وہ وانٹس کے اوپر کہ ہاں مجھے یہ بھی چاہیے، اور مجھے فلاں ڈیزائنر کا جوڑا بنانا ہے، اور فلاں جگہ میں نے گھومنے کے لیے جانا ہے، یا فلاں چیز میں نے عیاشی میں خرچ کرنا ہے، اس کے لیے تمہیں اجازت نہیں دی گئی کہ تم اپنے شوہر کا پیسہ جو ہے وہ اس کے بغیر پوچھے وہاں سے نکالو. حتیٰ کہ نکال کے اگر کسی کو دینا بھی جائز نہیں ہے، میاں کا پیسہ میاں کی اجازت کے بغیر. کیونکہ دیکھیں ہمارا دین جو ہے نا بہت ہی محبتوں کا دین ہے، اور میاں اور بیوی کے درمیان محبت کا تعلق اعتماد کے اوپر ہوتا ہے. اگر انسان بغیر پوچھے نکالتا رہے تو اعتماد سب سے پہلے تو بریک اپ ہوتا ہے، اعتبار ٹوٹ جاتا ہے. اور جب شک انسان کے اندر آ جائے تو شک انسان اچھوں کے تعلق کو جو ہے وہ توڑ دیتا ہے، اس کے اندر دراڑ پیدا کر لیتا ہے، تو محبت پھر قائم نہیں رہتی. اور ویسے بھی وہ جو شخص اتنا بخیل ہے اس کو تو تھوڑے سے پیسوں سے ہی پتہ چل جائے گا کہ جی میرے پیسے کسی نے نکالے ہیں، اور ایک تو وہ اعتماد بھی گیا، اعتبار بھی گیا، اور دوسرا جو سختی کرے گا وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان باتوں سے سمجھنے کی اور ان کے ساتھ اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا کام کیا ہے؟ وَلَا يَقْتُلْنَ أَوْلَادَهُنَّ وَلَا يَأْتِينَ بُهْتَانٍ، اور نہ ہی وہ چوری کریں گی کے بعد کیا ہے، نہ زنا کریں گی، نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی، اور نہ ہی اپنے ہاتھ پاؤں کے آگے کوئی بہتان گھڑ کے لائیں گی. اور کسی امر معروف میں تمہاری نافرمانی نہیں کریں گی تو پھر ان سے بیعت لے لو، اور ان کے حق میں اللہ سے دعائیں مغفرت کرو. یہ جو تین باتیں آئیں کہ نہ زنا کریں گی، نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی، اور نہ اپنے ہاتھ پاؤں کے آگے کوئی بہتان گھڑ کے لائیں گی، گویا یہ تینوں کے تینوں کام جو ہیں وہ بے حیائی کی روک تھام کے لیے، انسداد بے حیائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ تین باتیں رکھی کہ وہ کسی قسم کے بے حیائی کا عمل نہیں کریں گی. جب بے حیائی ہوگی تو بے حیائی سے زنا ہوگی، اور زنا کی وجہ سے جو ہے وہ ناجائز اولاد ہوگی، جو ناجائز اولاد ہوگی تو وہ اس کو قتل کریں گی، اور اگر ایسے ناجائز کام ہوں گے تو پھر ظاہر ہے بہتان تراشیوں کے معاملات بھی ہوں گے. تو اللہ نے گویا ٹوٹلی بے حیائی کی جو ہے وہ کو روکنے کا معاملہ یہاں پر کر دیا. آپ دیکھیں یہاں پر نہ نماز کے لیے بیعت ہو رہی ہے، نہ روزے کے لیے بیعت ہو رہی ہے، نہ ہی یہاں پر زکوٰۃ کے لیے بیعت ہو رہی ہے، نہ حج کی بیعت ہو رہی ہے، بلکہ حیا کو قائم رکھنے کے لیے بیعت ہو رہی ہے. انسداد بے حیائی کو روکنے کے لیے بیعت کی جا رہی ہے. کیونکہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے، اور اسلام کا بنیادی وصف کیا ہے؟ حیا. اور جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کرنا. تو اب حیا ہی نہیں رہی تو پھر جس معاشرے میں حیا نہیں ہوگی، جہاں عورت ہی بے حیا ہو جائے گی، تو وہ معاشرہ پھر کہاں جائے گا؟ تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص طور پر ان تمام معاملات کے اوپر بیعت کا حکم دیا کہ وہ یہ اعمال نہیں کریں گی، اور ان کے بے حیائی کے تمام فیکٹرز کو اس حوالے سے روک دیا گیا. اور پھر تمہارے کسی بھی اچھے عمل میں، تمہاری اچھے حکم میں تمہاری نافرمانی نہیں کریں گی تو پھر ان سے بیعت لے لو، اور ان کے حق میں اللہ سے دعائیں مغفرت کرو. اللہ سے دعائیں مغفرت کرو. یقیناً اللہ درگزر فرمانے والا اور رحم کرنے والا ہے. اچھا، اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ کرنے پر بھی بیعت لی ہے، جو کہ روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے. حضرت ابن عباس کی ایک روایت آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو عورتوں سے بیعت لینے پر مامور کیا اور حکم دیا کہ ان کو نوحہ کرنے سے منع کریں، کیونکہ زمانے جاہلیت میں عورتیں مرنے والوں پر نوحہ کرتے ہوئے کپڑے وغیرہ پھاڑتی تھیں، منہ نوچتی تھیں، بال کاٹ لیتی تھیں اور خوب واویلا مچاتی تھیں. تو زید بن اسلم روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لیتے وقت عورتوں کو اس سے منع کیا کہ وہ مرنے والوں پر نوحہ کرتے ہوئے اپنے منہ نوچیں، اور نہ ہی گریبان پھاڑیں، اور نہ ہی واویلا کریں، اور نہ ہی شعر گا گا کر بین کریں. یہ ابن جریر میں آتا ہے. تو ایک مرتبہ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی طرح سے بیعت کا معاملہ ہو رہا تھا. تو ایک خاتون جو ہے، فتح مکہ کا موقع نہیں تھا یہ، میرا خیال ہے کہ یہ مدینہ میں کچھ خواتین کا گروہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح سے ان سے بیعت کا معاملہ کیا. جب تو
تو وہ خاتون یہاں پر آ کے جب نوحے اور بین کے حوالے سے بیعت کے الفاظ آئے تو وہ رک گئیں اور چلی گئیں وہاں سے، اور وہ پھر اگلے دن آئیں اور آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کیا. تو پوچھا گیا تو ان کے پوچھنے پر انہوں نے یہ جواب دیا کہ اصل میں بات یہ ہے کہ میری ایک پڑوس ہے اور پڑوسن کا میرے اوپر ایک قرض تھا کہ وہ میرے ہر میت کے موقع پر آ کے بین کرتے تھے، تو میرا ایک بین اور نوحہ کرنا ان کے اوپر قرض تھا، تو میں نے یہ سوچا کہ میں اپنے اس نوحے کو اور قرض جو ہے وہ اتار کے آ جاؤں. تو میں اب اپنا یہ قرض اتار کے آ گئی ہوں، تو لہٰذا اب آپ میرے ساتھ بیعت کر لیں، اب میں کسی میت پر نوحہ نہیں کروں گی. دیکھیے کتنی کانشیسنیس ہے نا بیعت کے وقت، کتنی احساس ذمہ داری ہے کہ ہم یہ بیعت کر رہے ہیں، تو اب یہ ہم نے اس کے خلاف وعدہ، اس کے خلاف وعدے کا تو تصور بھی نہیں ہے. تو یہ ان کا معاملہ ہوتا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی عہد لیا بیعت کے حوالے سے. حضرت فاطمہ فرماتی ہیں ان کی خالہ امیمہ بنت رقیہ سے جب حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص نے یہ روایت نقل کی ہے کہ حضور نے ان سے یہ عہد لیا کہ نوحہ نہ کرنا اور جاہلیت کے سے بناؤ سنگھار کر کے اپنی نمائش نہ کرنا. یہ مسند احمد اور ابن جریر میں آتا ہے. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی فرماتے تھے کہ اپنے شوہروں سے دھوکے بازی نہ کرنا. اور حضور کی ایک خالہ سلمہ بنت قیس کہتی ہیں کہ میں انصار کی چند عورتوں کے ساتھ بیعت کے لیے حاضر ہوئی، تو پھر ہم جب واپس ہونے لگی تو ایک عورت نے مجھ سے کہا کہ جا کر حضور سے پوچھو کہ شوہروں سے دھوکے بازی کرنے کا کیا مطلب ہے. تو میں نے جا کر پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ یہ کہ تو اس کا مال لے اور دوسروں پر لٹائے، یہ بھی کیا ہے؟ شوہروں سے دھوکے بازی کرنے کا معاملہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اور باتوں پر بھی خواتین اسلام سے بیعت لے لیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، ان لوگوں کو دوست نہ بناؤ جن پر اللہ نے غضب فرمایا ہے. قد یئسوا من الآخرۃ کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جو آخرت سے اسی طرح سے مایوس ہیں جس طرح قبروں میں پڑے ہوئے کافر مایوس ہیں. تو لہٰذا اے ایمان والو ان لوگوں کو دوست نہ بناؤ. شروع میں بھی کہا گیا دوستی کی طرح مت ڈالو جن پر اللہ نے غضب کیا. آخر میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا دوست ان کو نہ بناؤ جن پر اللہ نے غضب کیا ہے، کیونکہ وہ آخرت سے اسی طرح سے مایوس ہیں جیسے قبروں میں پڑے ہوئے کافر مایوس ہیں. ان لوگوں کو قیامت میں کچھ نہیں ملنے والا. قیامت میں اللہ کی رحمت، اللہ کی مغفرت سے وہ اسی طرح سے مایوس ہوں گے جس طرح سے قبروں میں کافر جو ہے وہ ہر خیر سے مایوس ہے. لہٰذا اب قبر میں والے کو بھی تو یقین ہو جاتا ہے نا کہ مجھے کسی قسم کی خیر نہیں ملنی، تو بس یہی بات بتائی گئی ہے کہ وہ بھی مایوس ہیں. تو دوستی کا پیمانہ اور معیار ہمیں سکھا دیا گیا تھا کہ دوست اس کو بناؤ جس کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائے. اللہ ہمیں بہترین دوست بنا عطا فرمائے، بہترین ساتھی عطا فرمائے. اللہ ایسے دوستوں کی کمپنی اور ساتھ ہمیں عطا فرمائے جو ہمیں تیرے سے قریب کرنے والے ہوں، جو ہمیں آخرت کی یاد دلانے والے ہوں. اللہ ہمیں بہترین ساتھیوں کی پہچان بھی عطا فرما اور برے ساتھیوں کی پہچان بھی عطا فرما، اور برے ساتھیوں اور برے دوستوں، برے محفلوں سے بچ کر اپنے ایمان کو سلامت رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اپنی محبت کو تمام محبتوں پر غالب کر دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمین ثم آمین.